فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين آج ہمیں سورہ آل عمران کا آخری یعنی 20واں رکوع پڑھنا ہے. یہ قرآن حکیم کے جامع ترین مقامات میں سے ہے. اس کے ضمن میں اگرچہ اکثر مترجمین نے اور حواشی نگاروں نے مختصر اشارے تو کیے ہیں شان نزول کے ضمن میں، لیکن مولانا مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر معارف القرآن میں تفصیل کے ساتھ شان نزول بیان کیا ہے. ان کے کہنے کے مطابق ابن حبان نے اپنی صحیح میں اور محدث ابن عساکر نے اپنی تاریخ میں یہ واقعہ بیان کیا ہے کہ حضرت عطاء ابن ابی رباح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا ام المومنین سے کہ مجھے وہ بات بتائیے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احوال و واقعات میں سے حسین ترین، عجیب ترین اور سب سے زیادہ دل کو موہ لینے والی ہو. یہ عجیب کا لفظ عربی زبان میں، اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں کوئی چیز جو عام جو چیزیں ہیں ان سے ہٹ کر ہو، عجیب ہے. عربی میں عجیب کہتے ہیں وہ شے کہ جو دل کو لبھائے، خوبصورت ہو. تو سب سے زیادہ عجیب شے جو آپ نے دیکھی ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات میں سے وہ بیان کریں. تو ام المومنین نے فرمایا کہ حضور کے بارے میں کیا عرض کروں، آپ کی ہر ادا اور آپ کی ہر بات ہی در حقیقت نہایت عجیب، نہایت حسین، نہایت دل کو لبھانے والی تھی. البتہ تم کہتے ہو تو میں ایک واقعہ سناتی ہوں. ایک شب حضور میرے حجرے میں آ گئے شباسی کے لیے، اور یہ کہ میرے لحاف میں بھی داخل ہو گئے، ساتھ لیٹ گئے. لیکن تھوڑی دیر کے بعد آپ نے کہا کہ عائشہ مجھے اجازت دو کہ میں اللہ کی عبادت کروں. طبیعت پر کچھ گریے کی سی کیفیت تھی. میں نے کہا ضرور. آپ اٹھے، وضو کیا، نماز میں کھڑے ہوئے اور گریا شدید تاری رہا، روتے رہے، یہاں تک کہ آپ کی داڑھی جو ہے وہ آنسوؤں سے تر ہو گئی. اس کے بعد آپ نے رکوع کیا، اس میں بھی روتے رہے، وہی گریا و بکا جاری رہا. سجدہ کیا تو سجدے میں بھی یہی حالت. اسی طرح پوری رات گزر گئی، یہاں تک کہ جب حضرت بلال صبح کی نماز اب جماعت جو ہے کھڑی ہو رہی ہے فجر کی، اس وقت تشریف لائے، انہوں نے آ کر حضور کو اطلاع دی، تو اس وقت بھی کیفیت آپ کی وہی تھی. حضرت بلال نے پوچھا کہ حضور آپ کی یہ کیفیت کیوں ہے، آپ کو تو اللہ تعالیٰ اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر چکا ہے. تو آپ نے ایک تو وہی بات کہی جو عام طور پر ایسے حالات میں آپ سے منقول ہے، تو میں کیا اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. لیکن ساتھ ہی آپ نے فرمایا ہے بلال آج میں کیوں نہ روؤں، یہ اصل میں تشکر کا گریا ہے کہ آج مجھ پر یہ آیات نازل ہوئی ہیں، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار الی آخر السورہ. اور اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ تباہی اور بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو ان آیات کو پڑھیں اور ان پر غور نہ کریں. تو اس حوالے سے آج ہمیں ان آیات پر ان کو پڑھنا بھی ہے، ان پر غور کرنا ہے.
ارشاد باری تعالی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم نور قلوبنا بالايمان واشرح صدورنا للاسلام اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين امين يا رب العالمين. آپ میں سے یقیناً بہت سے حضرات کی نگاہوں سے وہ اخباری اعلان گزرا ہوگا جس میں آج کے درس کے لیے میں نے ایک عنوان معین کیا ہے، فطرت سلیمہ اور عقل سلیم کے امتزاج سے ایمان کی تدوین اور ایمانیات ثلاثہ کے باہمی منطقی ربط. اس کی وضاحت در حقیقت آج کے اس سبق میں ہے. اس کے ضمن میں چاہوں گا کہ چند بنیادی باتیں ایمان کے بارے میں نوٹ کر لیں، اگرچہ اس کے ضمن میں میری تقاریر بھی ہیں، آڈیوز بھی ہیں، ویڈیوز بھی ہیں. ایک مرتبہ اسی جگہ پر 5 دن مسلسل حقیقت ایمان پر میری تقریریں ہوئی ہیں، 1.5-1.5 گھنٹے کے وہ خطابات جو ہیں وہ محفوظ ہیں، انگریزی میں بھی ہیں. 6 گھنٹے کا میرا بیان جو ہے جو میں نے ریکارڈ کرایا تھا شکاگو میں، حقیقت ایمان پر ہے. اور یہ اللہ کا بڑا فضل ہے جو مجھ پر ہوا ہے کہ اس قدر تفصیل میں جا کر ایمان کو موضوع نہیں بنایا عام طور پر کسی نے بھی. ہمارے ہاں جو مفکرین ہیں اور خاص طور پر وہ جو داعی حضرات ہیں جو دین کے لیے کام کر رہے ہیں، دین کی دعوت دے رہے ہیں، دین کے غلبے کے لیے یا دین کی اشاعت کے لیے کوشاں ہیں، جدوجہد کر رہے ہیں، ان کا بھی ساری گفتگو کا اصل مرکز و محور اسلام ہے. اسلام در حقیقت ایک عمارت ہے. اس عمارت کو انسان دیکھتا ہے، کوئی بہت عالیشان محل ہے تو اس کے یہ کمرے ہیں، اس طرح کا معاملہ ہے، کوئی کوٹھی ہے، یہ ڈرائنگ روم ہے، یہ اس کا جو ہے لیونگ روم ہے، یہ بیڈ رومز ہیں وغیرہ وغیرہ. لیکن اصل شے جو ہے وہ ہے اس کی فاؤنڈیشن، جس پر کہ نگاہ عام طور پر نہیں جاتی. ایمان ہے فاؤنڈیشن، بنیاد. اور ہم اس مغالطے میں ہوتے ہیں کہ جب ہم مسلمان ہیں تو گویا کہ ایمان تو ہمیں حاصل ہے، کبھی اگر ہے تو ہمارے عمل میں ہے. یہی سب سے بڑا مغالطہ ہے اور اسی لیے ہماری کوششیں جو ہے ناکام ہو رہی ہیں. اس لیے کہ در حقیقت جہاں کمی ہے وہ یہ ہے کہ ایمان نہیں ہے. اس حوالے سے میں نے الحمدللہ، جیسا کہ میں نے عرض کیا تحدیثاً للنعمہ، مجھے اللہ نے توفیق دی ہے کہ اس موضوع پر بڑی تفصیل سے میں نے گفتگو کی ہے. ایمان کے بارے میں پہلی بات یہ سمجھ لیجئے کہ اس کے لفظی معنی کیا ہے. دیکھیے، امن یا امن و امنتن یا امنن، اس کے معنی ہوتے ہیں کسی شخص کا امن میں ہونا. اس سے آمنن اس میں فاعل بنتا ہے. آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون، تم لازماً عمرہ کرو گے اور داخل ہوگے مسجد حرام میں پورے امن کے اندر، کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی اندیشہ نہیں ہوگا.
اسی سے باب افعال میں بنتا ایمان، آمن یومن ایمانن، اس کے معنی کسی کو امن دینا، اس سے اس میں فاعل ہے مومن، مومن کے لفظی معنی ہوں گے امن دینے والا، اور اسی مفہوم میں اللہ تعالیٰ کا نام ہے المؤمن. اللہ تعالیٰ کے وہ اسماء کے جو سورہ حشر کے آخر میں آئے ہیں، الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر، المؤمن اللہ کا ایک نام ہے، اس لیے کہ وہ امن عطا فرمانے والا ہے. البتہ جیسا انگریزی میں ہوتا ہے کہ ورب کے بعد پرپوزیشنز کی تبدیلی سے مفہوم بدل جاتا ہے. ٹو گیو اس کا ایک مفہوم ہے جو سب جانتے ہیں، لیکن ٹو گیو ان، ہتھیار ڈال دینا، کسی کی ماتحتی قبول کر لینا، ٹو گیو اپ، کوئی محنت آپ کر رہے تھے، کوئی آپ کا مقصد تھا، آپ نے ترک کر دیا، چھوڑ دیا، گیو اپ. تو ٹو گیو کے معنی کچھ اور ہیں، ٹو گیو ان کے معنی کچھ اور ہیں، ٹو گیو اپ کے معنی کچھ اور ہیں. عربی میں اتنا زمین و آسمان کا فرق تو واقع نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ جو روٹ ہوتی ہے جس سے کہ الفاظ، جیسے ایک درخت کی جڑ ہے، اس سے تنا اور پھر شاخیں اور پھر پتے، لیکن ہر پتے کا تعلق جڑ کے ساتھ قائم رہے گا. اسی طرح عربی زبان میں تو روٹ جو ہے، تھری لیٹر روٹ، اس سے جو بھی لفظ نکلیں گے ان کا تعلق قائم رہے گا اس روٹ کے ساتھ، لیکن بہرحال مفہوم داخل اس کے اندر بدلتا ہے. تو ایمان کے ساتھ اگر لفظ با آ جائے، حرف با، آمنا بے، یا لام آ جائے، آمنا لہو، اس کے معنی کسی کی تصدیق کرنا. اب یہاں سوال پیدا ہوگا کہ پھر کہاں روٹ کے ساتھ کیا تعلق رہا اس کا؟ اگر روٹ کے معنی تھے کسی کو امن دینا، اور یہاں آ گیا آمنا بے، آمنا لے، کسی کی تصدیق کرنا، تو کیا تعلق ہے؟ تعلق ہے. دیکھیے، کوئی شخص آ کر کوئی خبر آپ کو دیتا ہے، آپ نے تصدیق کی، امن ہے، آپ نے ترتیب، آپ نے اس کی تکذیب کی، نہیں جھوٹ کہہ رہے ہو، یہی سے فساد ہے، کنفلکٹ شروع ہو گیا، تردید کر دی آپ. یا کسی شخص نے ایک دعویٰ کیا، میں یہ ہوں، آپ نے قبول کر لیا، تو گویا کہ امن دے دیا. آپ نے کہا نہیں جھوٹ بولتے ہو، تمہاری یہ حیثیت نہیں ہے، آپ کنٹیسٹ کرتے ہیں اسے، تو گویا کہ فساد. تو فساد اپنے لیول کے اعتبار سے زبانی کلامی بھی ہو سکتا ہے، تو اور یہ کہ بالفعل تصادم بھی ہو سکتا ہے. تو یہ لفظ کے معنی جو ہے اگر آپ نے سمجھ لیے، تو ایمان کہتے ہیں اصل میں تصدیق و بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان تمام باتوں کی تصدیق کرنا جو لے کر آئے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایمان ہے. دس از دی ڈیفینیشن آف ایمان. عام طور پر اگر آپ کسی سے پوچھیں گے ایمان کسے کہتے ہیں، ایمان کے معنی کیا ہے، تو اول تو وہ حکا بکا ہو جائے گا، کہے گا ایمان کے معنی کیا، ایمان کے معنی ایمان ہے. لیکن یہ کہ اس سے آگے بات جو ہے عام طور پر لوگوں کے علم میں نہیں ہے. تو میں نے لفظی بات بھی بتائی، امن یا امن و امن و امنتن، امن میں ہونا، اس میں فاعل آمن، آمن یومن و ایمانن، کسی کو امن دینا، اس میں فاعل مؤمن، اور با اور لام کے اضافے سے تصدیق کرنا، آمن بہی، آمن لہو، اس کی بات مان لی، اس کی تصدیق کی، اس کے دعوے کو مان لیا، یا اس کی دائی ہوئی خبر کی تصدیق کر دی. اور اصطلاحاً ایمان مانی ہے انبیاء اور رسل نے جن خبروں کی ہمیں اطلاع دی ہے، عالم غیب کی خبریں، ان سب کی تصدیق کرنا، اور جو تعلیمات وہ لے کر آئے ہیں ان کی تصدیق کرنا، یہ ایمان ہے. اس ایمان کی مختلف قسمیں ہیں، یہ ایک لفظ ہے لیکن اس کے اندر یوں سمجھیے کہ اگر آپ اندازہ کریں گے تو مختلف نوعیت کے ایمان ہیں. مثلاً ایک ایمان ہے تقلیدی، ہم مسلمان ہیں، ہمیں ایمان حاصل ہے کیوں کہ ہم مسلمان والدین کے ہاں پیدا ہوئے، اللہ رسول، قرآن، جبرائیل، جنت دوزخ، آخرت، یہ ساری چیزیں جو ہیں ہم نے اپنے والدین سے سنی ہے، اور یہ کہ ہماری گھٹی میں پلا دی گئی ہیں، پیدا ہوتے ہی ہم نے ایک کان میں ہمارے اذان دی گئی، دوسرے میں اقامت کہی گئی. ظاہر بات ہے کہ یہ ایمان ہمارا تقلیدی ہے. ایک ایمان ہے اکتسابی، اکتسابی ایمان جو ہے خود حاصل کرے کوئی شخص ایمان، اس کی بھی کوئی شکل ہے یا نہیں. ایک شخص جو ہے ایسے ماحول میں پیدا ہوتا ہے جہاں کفر کا غلبہ ہے،
وہ وہاں کیسے ایمان لائے گا؟ اس کا کوئی امکان ہے یا نہیں ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کفر کے ماحول میں جہاں ہر طرح کا شرک تھا پیدا ہوئے، یعنی سیاسی شرک بھی تھا، بادشاہ جو ہے خدائی کا دعوے دار تھا، پھر بتوں کا شرک بھی تھا، بت پرستی بھی تھی، پھر ستارہ پرستی بھی تھی، ہر طرح کا شرک موجود، لیکن کیسے وہ ایمان تک انہوں نے رسائی حاصل کی؟ سورہ انعام میں اس کی بڑی تفصیل آئی ہے. یا چلیے آپ ان کے بارے میں تو کہیں گے وہ تو نبی تھے، اللہ نے ان کو ایمان دے دیا، لیکن حضرت سلمان فارسی، وہ تو ایران میں پیدا ہوئے تھے اور ان کا باپ جو ہے وہ آتش کدے کا کوئی بڑا اہم جو ہے وہ پجاری، یعنی ان کے ریلیجس ہائرارکی میں عہدیدار تھا، لیکن اس کے باوجود ان کے دل میں وحشت پیدا ہوئی. یہ کیا ہے؟ یہ آگ کو ہم خود جلاتے ہیں، اس میں لکڑی ڈالتے ہیں تو وہ جلتی ہے، پھر اسی کو ہم پوجتے ہیں، اسی سے دعائیں مانگتے ہیں. اب اس کی بنا پر گھر سے نکالے گئے، جیسے حضرت ابراہیم کو ان کے والد نے نکال دیا تھا، باپ نے انہیں بھی نکال دیا، جیسے حضرت ابراہیم نے عراق سے ہجرت کی تھی اور شام چلے گئے تھے، یہ اب ایران سے نکلے ہیں اور شام پہنچ گئے، اور وہاں جا کر انہوں نے عیسائیت کا مذہب اختیار کیا، کیونکہ اس وقت اسلام عیسائیت ہی تھی. حضور کی آمد تک اور بعثت تک جو رسالت کا کس کا دور تھا؟ حضرت مسیح علیہ السلام کا. لہذا اس وقت کا اسلام جو ہے وہ عیسائیت تھی، نصرانیت تھی، اور انہوں نے اور اس کے بعد بھی اگرچہ ان کے دل کو تسلی نہیں ہوئی، تشفی نہیں ہوئی، تو جب وہ راہب فوت ہو رہا تھا تو انہوں نے پوچھا کہ میں تمہارے بعد کہاں جاؤں گا؟ تو انہوں نے کہا آخری نبی کے ظہور کا وقت قریب ہے، تم ٹرائی یور لک، جاؤ جنوب کی طرف کھجوروں کی سرزمین میں، آخری نبوت کا ظہور ہونے والا ہے، میرا علم مجھے یہ بتاتا ہے. بڑا عالم شخص تھا. اب وہ عرب کی طرف چلے، قافلے پر ڈاکوؤں نے حملہ کیا، لوٹ لیا، ان کو گرفتار کیا، غلام بنا کر بیچ دیا، لیکن خریدا کس نے؟ ایک یہودی نے جو مدینے کا رہنے والا تھا. گویا مدینے پہنچ گئے لیکن آئے ہیں غلامی کی حالت میں، زنجیر پڑی ہوئی ہے. اب خبریں تو سن رہے ہیں کہ کسی نے مکے میں اعلان کیا ہے نبوت کا، لیکن ظاہر بات ہے ان کے پاؤں میں تو غلامی کی زنجیر ہے، یہ تو مکے تو نہیں جا سکتے. تو میں یہ کہا کرتا ہوں، اگرچہ یہ کہ اس کو بلا تشبیہ سمجھنا چاہیے، کہ وہ ہم جو کہتے ہیں کہ پیاسا کنویں کے پاس جایا کرتا ہے، کنواں تو پیاسے کے پاس نہیں آتا. حضرت سلمان فارسی کے ذمن میں میں کہہ سکتا ہوں کہ کنواں چل کر پیاسے کے پاس آیا ہے. یہ تو مدینے کے اندر جو ہے محصور ہے، یوں سمجھیے وہاں اسیر ہیں، غلام ہیں. حضور مدینے تشریف لائے ہجرت فرما کر، تو گویا کہ کنواں چل کر پیاسے کے پاس آ گیا. بہرحال وہ لمبی بات ہو جائے گی تفصیلات میں جانے سے. یہ جو سلیم الفطرت انسان ہوتے ہیں، یہ کفر کے گھٹا ٹوپ اندھیروں میں رہنے کے باوجود کیسے وہ ایمان تک رسائی حاصل کرتے ہیں؟ یہ ہے اصل موضوع ان آیات کا. یہ اکتسابی ایمان، یہ اکتسابی ایمان ہے در حقیقت، جنہیں ہم کہتے ہیں صدیقین کا ایمان. یہ جو سورہ فاتحہ میں بھی آیا ہے کہ ایک لوگ ہیں منعم علیہم، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تو یہ منعم علیہم کون لوگ ہیں؟ سورہ نساء میں فرمایا گیا اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. یہ چار مرتبے ہیں انسانوں کے، سب سے اوپر انبیاء، پھر صدیقین، پھر شہداء، پھر عام صالحین اہل ایمان. تو جو دوسرا درجہ ہے صدیقیت کا، اس کے ایمان کی تفصیل ہے جو ان آیات میں آ رہی ہے. جو در حقیقت اپنی فطرت سلیمہ اور عقل سلیم کی رہنمائی میں خود ایمان تک پہنچ جاتے ہیں، اور جب نبی کی دعوت ان کے کان میں آتی ہے تو انہیں اپنے دل کی بات محسوس ہوتی ہے کہ دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں تھا، لہذا فوراً تصدیق کرتے ہیں. جیسے کہ حضرت ابو بکر کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ میں نے جس کے سامنے بھی ایمان کی دعوت رکھی، اس نے ذرا سا توقف تو ضرور کیا، کم کیا، زیادہ کیا، سوائے ابو بکر کے کہ اس نے ایک لحظے کا توقف کیے بغیر میری تصدیق کر دی. کیسے کر دی؟ اس کا مطلب یہ کہ جس بات کی دعوت حضور دے رہے تھے وہاں تک خود حضرت ابو بکر بھی ذہناً عقلاً پہنچ چکے تھے، لہذا فوراً تصدیق کر دی. یہ ایمان جو صدیقین کا ایمان ہے،
یہ ایمان جو اقتصابی ایمان ہے, اور یہ نوٹ کر لیجئے کہ اس مکے کے معاشرے میں صرف ابو بکر واحد مثال نہیں ہے. حضرت عمر کو جو ایمان نصیب ہوا, آپ کو معلوم ہے کہ ان کی ہمشیرہ فاطمہ بنت خطاب ان کے ذریعے سے, ان کے شوہر سعید ابن زید رضی اللہ تعالی عنہما, ان کے جو والد تھے زید بن عمر بن نفیل, یہ بھی اس قسم کے لوگوں میں سے تھے کہ کفر کے اور شرک کے بدترین گھٹاٹوں پدھیروں میں رہنے کے باوجود موحد کامل تھے. وہ تمام بت پرستی وغیرہ کو چھوڑ کر, اور وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرتے تھے کعبے کے پردے پکڑ پکڑ کر کے, اللہ میں صرف تیری بندگی کرنا چاہتا ہوں لیکن پتہ نہیں کیسے کروں, یہ کیسے بندگی کروں, یہ صرف نبی کے ذریعے سے معلوم ہوتا ہے. اگر کہیں وہ ان کی زندگی وفا کرتی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت تک, تو آپ کا کیا خیال ہے, کیا وہ ابو بکر صدیق ہی کی طرح رضی اللہ تعالی عنہ ایمان نہ لے آتے فوراً؟ انہیں تو ایسے محسوس ہوتا جیسے پیاسے کو پانی مل گیا ہے کہ میں اس کی طلب میں تھا, میں اس کی تلاش میں تھا, وہ تو گویا کہ میرے لیے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت مترقبہ ہو گئی, تو وہ اس میں پھر پوچھتا نہیں ہے, دلیلیں نہیں مانگتا ہے, کوئی اور کوئی معجزہ طلب نہیں کرتا ہے, فوراً ایمان لاتا ہے, اس لیے کہ وہ اس کے اپنے دل کی آواز ہے. یہ جو اقتصابی ایمان ہے, اور ایمان کے ضمن میں ایک اور بنیادی بات نوٹ کر لیں, پھر ہم آیات کا مطالعہ شروع کریں گے, کہ ایمانیات میں اگرچہ ہم تین حصوں میں اسے تقسیم کرتے ہیں, ایمانیات ثلاثہ, ایمان باللہ یا توحید, ایمان بالآخرہ یا معاد, ایمان بالرسالت. رسالت میں پھر انبیاء, رسل, کتب, یہ ساری چیزیں آ جائیں گی, فرشتہ بھی اسی میں آئے گا, اس لیے کہ وحی کا لانے والا فرشتہ ہے. ایمان بالرسل, ایمان بالانبیاء, ایمان بالکتب, ایمان بالملائکہ, یہ سب کیا ہے, ایمان بالرسالت کے اجزاء ہیں. ایمان بالآخرت کے باعث بعد الموت, حشر و نشر, حساب کتاب, جزا و سزا, جنت اور دوزخ, یہ سب کیا ہے, یہ ایمان بالمعاد یا ایمان بالآخرت کے اجزاء ہے. اللہ کا ایمان, اللہ کی توحید, اللہ کے اسماء و صفات, ان تین ایمانیات میں یہ جان لیجئے کہ اصل ایمان, جڑ کا ایمان, بنیادی ایمان جو ہے وہ ایمان باللہ ہے. اسی لیے ایمان مجمل کے الفاظ آپ نے یاد کیے ہوں گے بچپن میں, آمن تو باللہ کما ہوا بے اسمائے ہی و صفات ہی و قبل تو جمیع احکام ہی اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. کسی اور ایمان کا تذکرہ ہی نہیں, نہ ایمان بالرسالت کا, نہ ایمان بالکتب کا, نہ ایمان بالملائکہ کا, نہ باعث بعد الموت کا, کچھ بھی نہیں. وہی ایمان جب مفصل بنتا, ایمان مفصل, آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت, مفصل ایمان یہ ہے, اس میں تمام آرٹیکل آف فیتھ آ گئے. لیکن مجملن ایمان کیا ہے, ایمان باللہ, آمنت باللہ کما ہوا بأسمائہ وصفاتہ, میں تصدیق کرتا ہوں اللہ کی, میں مانتا ہوں, تسلیم کرتا ہوں اللہ کو جیسے کہ وہ اپنے اسماء و صفات سے ظاہر ہے, اور میں نے قبول کیا اس کے سارے احکام, قبل تو جمیع احکام ہی, اقرار باللسان و تصدیق بالقلب, میں زبان سے اقرار کر رہا ہوں اور دل سے تصدیق کرتا ہوں, یہ ایمان مجمل ہے. تو گویا کہ ایمان اصل جو ہے وہ ایمان باللہ ہے, توحید پر ایمان, اللہ پر ایمان, اس کی ذات و صفات پر ایمان. باقی ویسے بھی ایمان بالآخرہ کیا ہے, اللہ کی صفت عدل کا ظہور ہے, نیکوں کو ان کے نیکی کی جزا دے, بدوں کو ان کی بدکاری کی سزا دے, یہ اللہ تعالیٰ کی صفت عدل ہے. العدل اللہ کے ناموں میں سے, اس کا ظہور آخرت ہے. نبوت و رسالت کیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہدایت کا, وہ الہادی ہے, ہدایت دینے والا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی صفت ہدایت کا تکملہ, تتمہ, اس کا ایک اتمام اور تکمیل جو ہے وہ ہوتی ہے انبیاء اور رسول کے ذریعے سے. تو صفت ہدایت کا مظہر رسالت, صفت عمل کا مظہر آخرت, باقی اصل جو ہے ایمان, ایمان باللہ ہے. اب یہ اللہ پر ایمان کا جہاں تک معاملہ ہے, اس کو نوٹ کر لیجئے, اگرچہ یہودی, عیسائی اور مسلمان متکلمین, انہوں نے ہستی باری تعالیٰ کے ضمن میں عقلی اور منطقی دلائل کے بڑے انبار لگائے ہیں. علم کلام کسے کہتے ہیں, سکولسٹسزم, یہ ایک خاص شعبہ ہے علم کا, ایک علم تفسیر ہے, ایک علم حدیث ہے, ایک علم فقہ ہے, ایک علم کلام ہے. علم کلام کیا ہے,
کہ جو ایمان کی بنیادی باتیں ہیں ان کا عقلی طور پر اثبات کیا جائے، عقل کے ساتھ اس کا مطابقت ثابت کی جائے، کہ معلوم ہو کہ یہ چیزیں جو ہیں عقل کے ساتھ مطابقت رکھنے والی ہیں۔ یہ کوشش جو لوگ کرتے رہے انہیں متکلمین کہتے ہیں۔ متکلمین یہودیوں میں بہت بڑے بڑے متکلم پیدا ہوئے، عیسائی متکلمین بہت بڑے بڑے، مسلمان متکلمین، لیکن اللہ کی ہستی پر جتنے دلائل دیے گئے ہیں منطقی اعتبار سے اس کے بارے میں، کانٹ جو ایک بہت ہی یوں سمجھئے کہ فلسفے کی دنیا میں عظیم انقلاب کے کالم بردار سمجھا جاتا ہے، اس نے یہ ثابت کر دیا کہ ان میں سے کوئی دلیل بھی قطعی نہیں ہے۔ برہان جو ہے وہ تو جیسے کہ لوہا لوہے کو کاٹتا ہے، منطق کی دلیل کو منطق کاٹ دیتی ہے۔ اللہ کی ہستی میں کوئی دلیل نہیں دی جا سکتی، عقلی نہ نقلی، جسے عقل کاٹ نہ دے۔ اب مثلا بہت بڑی دلیل ہے صاحب، کوئی شے بغیر کسی کے پیدا کیے پیدا تو نہیں ہو سکتی، یہ کائنات اگر ہے تو کوئی پیدا کرنے والا ہے، بظاہر تو بڑی موٹی دلیل ہے، بڑی یوں سمجھیے کہ وزنی ہے، لیکن پھر ایک جگہ آ کر یہ کٹ جاتی ہے جب کہتے ہیں کہ اللہ کو پیدا کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو آپ کا اصول تو ختم ہو گیا۔ اگر تو یہی اصول ہے کہ کوئی شے بغیر کسی پیدا کرنے والے کے پیدا نہیں ہو سکتی، تو سوال یہ ہے کہ جس کو ماننے کی آپ دعوت دے رہے ہیں اللہ، اس کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ اگر اس کا پیدا کرنے والا کوئی نہیں ہے تو آپ کی دلیل ختم ہو گئی، منطق منطق کو کاٹ دیتی ہے۔ ان الحدید بالحدید یفلح، تو کانٹ نے ثابت کیا، اور علامہ اقبال نے جو ان کے یہ فیمس لیکچرز ہیں ان میں انہوں نے تسلیم کیا ہے کانٹ کی اس بات کو کہ جتنے بھی دلائل، دلائل کونی، دلائل انی، دلائل لمی، جتنے دلائل تھے، دی کاسمولوجیکل، دی آنٹولوجیکل، دی ٹیلیولوجیکل آرگیومنٹس فار دی ایگزسٹنس آف گاڈ، کانٹ نے سب کو توڑ کور پھوڑ کر رکھ کے دیا، ثابت کر دیا کوئی دلیل نہیں۔ اللہ کی ہستی پر ایمان در حقیقت انسان کی فطرت میں مزمر ایک شے ہے، اس فطرت کے اندر سے ابھرے گی تو وہ ایمان ہوگا، لیکن اگر کوئی اڑ جائے، ماننے کو تیار نہیں ہو، تو کوئی عقلی دلیل، منطقی دلیل، سائنٹیفک دلیل جو ہے موجود نہیں ہے جو ثابت کر سکے کہ اللہ کا وجود ہے۔ اس لیے سب سے پہلا مرحلہ کیا ہے ایمان کا؟ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، یقیناً آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اور دن اور رات کے فرق و تفاوت میں اور الٹ پھیر میں، اختلاف کے دو معنی ہیں، اختلاف ایک تو یہ کہ فرق، اس معنی میں قرآن مجید میں آیا ہے لفظ وضاحت کے ساتھ، سورہ روم میں اللہ تعالیٰ کی آیات میں سے ومن آیات ہے اختلاف و السنتکم و الوانکم، تمہاری زبانیں اور تمہارے رنگ کتنے مختلف ہیں، کوئی سرخ و سفید رنگت کا ہے، کوئی سیاہ فام ہے، کوئی زرد روح ہے، یہ اختلاف فرق ہے۔ اور ایک اختلاف کا لفظ بنا خلف سے، خلف کہتے پیچھے کو، تو جیسے کہ کوئی شے کسی کے پیچھے لگی ہوئی ہو، یہ اختلاف ہے، دن رات کے پیچھے لگا ہوا ہے اور رات دن کے پیچھے لگی ہوئی ہے، یہ الٹ پھیر کہ جب دن آتا ہے تو گویا کہ دن کا تعاقب کرتے ہوئے رات چلی آ رہی ہے، اور رات آتی ہے تو رات کا تعاقب کرتے ہوئے دن چلا آ رہا ہے۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار، یقیناً آسمان اور زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے الٹ پھیر میں، یہ رات اور دن کے فرق و تفاوت میں، بڑا فرق و تفاوت ہے، رات جو ہے تاریک ہے، دن روشن ہے، رات حرکت آرام کے لیے ہے، دن بھاگ دوڑ کے لیے ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ سارا جو یہ پلانٹ کنگڈم ہے، یہ پورا جو نباتاتی عالم ہے، اس میں جو ہے ایسا نظام تبدیل ہوتا ہے کہ دن کے وقت درخت جو ہے وہ آکسیجن چھوڑتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ یوز کرتے ہیں، لیکن رات کے وقت وہ کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑتے ہیں اور آکسیجن جو ہے استعمال کرتے ہیں۔ آپ ذرا اندازہ کیجئے، اسی لیے رات کو درختوں کے نیچے سونے سے منع کیا جاتا ہے، اس لیے کہ اس وقت جو ہے درخت جو ہے کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑ رہے ہوتے ہیں، وہ ظاہر بات ہے انسان کے لیے صحت بخش نہیں ہے بلکہ نقصان دہ ہے۔ ہاں دن میں آپ درختوں کے سائے میں بیٹھیے تو درخت جو ہے وہ اس وقت جو ہے آپ کی ہوا میں سے جس میں آپ سانس لے رہے ہیں کاربن ڈائی آکسائڈ کو تو جذب کر رہے ہیں، نکال رہے ہیں، پیوریفائی کر رہے ہیں آپ کی ہوا کو، اور آکسیجن جو ہے وہ ان میں سے نکل رہی ہے۔ تو یہ سارا الٹا نظام جو ہو جاتا ہے دن اور رات کا، یہ فرق بھی ہے، اور پھر جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں
کہ سلسلہ روز و شب، علامہ اقبال نے ایک جگہ اپنی نظم میں اس کو بیان کیا ہے، یہ جو ہے تارے حریرے دو رنگ جس سے بنا کرتی ہے ذات اپنی اپنی قبائے صفات، یہ دن اور رات کے دو تار ہیں، جیسے کہ کوئی کپڑا بنا ہوا ہو، ایک تار اس میں جو ہے وہ کالا ہے اور ایک دھاگا جو ہے وہ سفید ہے، پھر کالا ہے، پھر سفید ہے، پھر کالا ہے، پھر سفید ہے، تو یہ رات اور دن جو ہے اس طریقے سے، یا تسبیح کے دانے ہیں، ایک سفید ہے کالا، ایک سفید ہے کالا ہے، اس طریقے سے گویا کہ یہ تسبیح ہو رہی ہے، یا یہ کہ یہ قبائے دو رنگ جو ہے وہ زمانہ جو ہے کائنات اپنی اس دن اور رات کے فرق اور اختلاف سے بنا رہا ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات، یقیناً نشانیاں ہیں، آیات ہیں، لأولی الالباب، ہوش مند لوگوں کے لیے. ایک تو سمجھ لیجئے آیت کسے کہتے ہیں، آیت نشانی، نشانی سے مراد کیا ہے؟ وہی شے جسے دیکھ کر کوئی اور شے یاد آ جائے، خود بخود یاد آ جائے، وہ اس کی نشانی ہے. سادہ ترین مثال یہ ہے کہ آپ کو اگر کسی نے، اپنے آپ کے دوست نے، عزیز نے کسی وقت وہ بہت قیمتی قلم آپ کو دیا تحفے میں، اور آپ نے سمجھا کہ یہ قلم بہرحال اتنا قیمتی ہے، عمدہ ہے، دوست نے کہا تو اس کو سنبھال کے رکھ دیا، وہ آپ کے ٹرنک میں پڑا ہوا ہے، سال ہا سال گزر گئے ہیں، نہ دوست سے ملاقات ہوئی، نہ اس کا خیال آیا، کبھی بھی نہیں. اچانک کسی روز آپ اپنا وہ ٹرنک کھول رہے تھے، کپڑے الٹ پلٹ کر رہے تھے، وہ قلم آپ کی نگاہوں کے سامنے آ گئے، فوراً آپ کو اپنا دوست یاد آ جائے گا یا نہیں؟ یہ ہے یاد آ جانا. اس کے اندر گویا کہ یہ چیز مزمر ہے، کوئی شے اندر ہے، تھی. دوست کی یاد یا دوست کا علم جو ہے وہ آپ کے ذہن میں، آپ کے فکر میں، آپ کی سوچ میں تھا، لیکن نیچا گہرائی میں اتر گیا تھا. جیسے یہ ضلع کچہریاں ہوتی ہیں تو اس میں ایک دفتر ہوتا ہے کہ جس میں فائلیں ڈمپ ہوتی ہیں، محافظ خانہ. اب کوئی فائل جو ہے بہت نیچے دب گئی ہے، اس کو تلاش کر کے لانے میں جو ہے جو بھی محافظ خانے کا ہوتا ہے انچارج، اسے بڑی مشکل لگتی ہے، لا کے وہ فائل تلاش کرو، بڑی کئی سال گزر چکے ہیں اس مقدمے کو، جبکہ وہ فائل بند کر دی گئی تھی، اب اچانک کوئی چیز آ گئی ہے. ایک قتل کا مقدمہ تھا، ساری تفتیش ہو گئی تھی، کہیں قاتل کا پتہ نہیں چلا، اب اچانک کوئی کلو ملا ہے، نکالو بھائی وہ فائل. اب وہ فائل تلاش ہو رہی، وہ فائل تو ہے، اس انبار کے اندر ہے، صرف اسے تلاش کرنا ہے. اسی طرح کوئی چیز آپ کے ذہن میں ہے، آپ کے دل میں ہے، آپ کے قلب میں ہے، آپ کی یادداشت کے اندر ہے، لیکن ہے کہیں گہرائی کے اندر. اسے اوپر لانے کے لیے نشانی ہوتی ہے، کہ نشانی کو دیکھتے ہی، کسی دلیل کے تحت نہیں. اس قلم کو دیکھ کر آپ کو اپنا دوست یاد آیا، کسی دلیل سے نہیں یاد آیا، کوئی اس کے لیے مینٹل پروسیس نہیں تھا، کوئی آپ کا ارادہ نہیں تھا، کوئی آپ نے اس کو قدم بقدم منطقی جو ہے سفر طے کر کے یاد نہیں کیا ہے، اس میں کوئی تکلف نہیں ہے آپ کا، اس میں آپ کی کسی ایفرٹ کو دخل نہیں، خود بخود یاد آ جانا. یہ ہے تذکر جسے قرآن کہتا ہے، اور آیات کہتے ہیں نشانیوں. یہ جو پہلی آیت ہے اس جگہ پر، اب میں اگر آپ کو حوالہ دینا چاہتا ہوں، اور یہ ان دو صورتوں کے باہمی ربط و تعلق پر بہت خوبصورت ایک اور بہت سی چیزیں آ چکی ہیں، کتنے مضامین مشترک ہیں سورہ بقرہ کے، سورہ آل عمران کے، جنہیں کہ حضور نے ایک نام دیا ہے الزہراوین، دو انتہائی تابناک صورتیں اس کے اندر جو ہے، یہ صورتیں جو جوڑے کی شکل میں ہیں. تو سورہ بقرہ کا بھی جو 20واں رکوع ہے اس کی پہلی آیت کیا ہے، ذرا یاد کیجئے. دیکھیے عجیب بات ہے، سورہ آل عمران کی 20ویں رکوع کی پہلی آیت ابھی ہم نے پڑھی، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. یہ کیا آیت ہے؟ سورہ بقرہ کے 20ویں رکوع کی پہلی آیت، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. وہی آیت ہے، زیادہ مفصل. یقیناً دن اور رات، یقیناً آسمان اور زمین کی تخلیق میں، اور دن اور رات کے الٹ پھیر میں یا فرق و تفاوت میں، اور اس کشتی یا جہاز میں کہ جو سمندر میں یا دریا میں چلتا ہے، ایسا سامان لے کر جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے، کہیں کا سامان کہیں پہنچ رہا ہے، اور اس میں کہ جو اللہ نے آسمان سے پانی اتارا اور پھر اس کے ذریعے سے زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد اثر نو زندہ کر دیا،
اور پھر اس میں کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کے چوپائے جو ہیں پھیلا دیے, اور پھر ہواؤں کے چلنے میں تصریف الریاح, کبھی وہ مشرق سے مغرب کو چل رہی ہیں, کبھی مغرب سے مشرق کو چل رہی ہیں, والسحاب المسخر بین السماء والارض, اور ان بادلوں میں کہ جو آسمان اور زمین کے درمیان معلق ہیں, مسخر ہیں, لا آیاتٍ, یقیناً نشانیاں ہیں, لقومی یعقلون, ان لوگوں کے لیے کہ جو عقل سے کام لیں. اب یہاں بات ایک اور واضح ہو جائے, القرآن یفسر بعضہ بعضا, یہاں فرمایا لقومی یعقلون, وہاں فرمایا لأولی الالباب, اس کا مطلب ہے یہ دونوں ہم معنی ہیں. لقومی یعقلون, یہ تو لفظ عقل جو ہے یہ تو ہر شخص جو ہے سمجھتا ہے اچھی طرح سے, عقل سے کام لینے والے لوگ, اور وہاں لب, لب کسے کہتے ہیں؟ لب عربی زبان میں کہتے ہیں کسی شے کا مغز, اس کا اصل جوہر, اصل ایسنس, ایسنس لب. آپ کسی شے میں سے کشید کر لیتے ہیں, یہ عرق گلاب آپ نے کشید کر لیا تو گلاب کا ایسنس اس کے اندر آ گیا ہے, فلاں شے کا عرق جو ہے آپ نے کشید کر لیا ہے, یہ لب ہے. لب کی جمع الباب. انسان کی لب کیا ہے؟ انسان در حقیقت حیوان عاقل ہے, لہذا اس کی جو اصل لب ہے, لب لباب جسے ہم کہتے ہیں, کوئی بحث ہوئی ہے بڑی لمبی بحث, بھائی اس کا لب لباب یہ ہے, اس کا خلاصہ یہ ہے, اس کا حاصل یہ ہے. تو انسان کی اصل شخصیت جو ہے, اس کی اصل, اس کا ایسنس جو ہے وہ عقل ہے, سوچنے والی شے. یہ عقل ہے, جو لوگ عقل سے کام لیتے ہیں انہیں اس کائنات کی ہر شے کے اندر نشانیاں نظر آ رہی ہیں, اور جن لوگوں کے اندر یہ عقل اور فہم اور شعور ہے ان کے لیے کائنات کا ذرہ ذرہ جو ہے ایک نشانی ہے. نشانی کس بات کی؟ کہ ان کو دیکھ کر اللہ یاد آتا. یہ ہے قرآن مجید کا فلسفہ ایمان باللہ کے ضمن میں. اس کو یوں سمجھیے کہ ایمان باللہ انسان کے اندر موجود ہے. دیکھیے انسان میں عقلیں بھی دو ہیں, ادرو قرآن, اور اس کو میں نے بہت واضح کیا ہے, آپ لوگوں نے جو بھی مسلسل میرے درس میں شرکت کرتے ہیں تو یہ بات واضح ہوگی کہ میرے نزدیک انسان جو ہے ایک مرکب وجود کا حامل ہے, ایک حیوانی وجود ہے, ایک روحانی وجود ہے. تو ایک حیوانی عقل ہے جس کا تعلق اس دماغ کے ساتھ ہے, یہ جو کمپیوٹر ہے جو ہمارے دماغ کے اندر رکھا ہوا ہے ہماری کھوپڑی کے اندر, یہ ہے حیوانی عقل. کتے کے اندر بھی دماغ تو ہے, بلی کے اندر بھی دماغ تو ہے, چھوٹے سے چھوٹے جو ہے حیوان جو ہے یا جو لیونگ آرگنزم ہے اس کا کوئی نہ کوئی نروس سسٹم ہے, سینٹرل نروس سسٹم موجود ہے. تو یہ ہے حیوانی, اور ایک ہے عقل روحانی جس کا تعلق قلب سے ہے. لہم قلوب لا یعقلون بہا, کچھ لوگوں کا کیا حالت کو بیان کیا کہ ان کے دل تو ہیں لیکن ان دلوں سے وہ کام نہیں لیتے, تفقہ اور فہم حاصل نہیں کرتے. تو گویا کہ عقل حیوانی کا تعلق اس دماغ سے ہے, عقل روحانی کا تعلق اس قلب سے ہے. اب یوں سمجھیے ایک انسان کی روح اگر وہ پرورٹ نہیں ہوئی, مس نہیں ہوئی, اس روح کے اندر اللہ کی معرفت بھی موجود ہے, اللہ کی محبت بھی موجود ہے. کیوں؟ یہ روح آئی کہاں سے؟ یا سرونا کان روح قل روح من امر ربی, اے نبی یہ آپ سے روح کے بارے میں دریافت کر رہے ہیں, کہہ دیجئے روح میرے رب کا امر ہے, کہاں سے آئی ہے یہ؟ اور اس روح کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کتنے ہی مقامات پر اپنی ذات کی طرف منسوب کیا ہے. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, یہ آیت تو ایسی ہے روحی, بعض جگہ پر تو پھر بھی کچھ گنجائش ہے کچھ کہنے کی, مثلا سورہ سجدہ کے اندر کہ پھر اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو بنایا سوارا, وَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ, روح ہی میں کہہ سکتے صاحب, اس کی روح, انسان کی روح پھونک دی اللہ نے انسان کے اندر. لیکن یہ جو دو مقامات پر آیا ہے, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, روحی کے اندر تو کوئی امکان ہی نہیں ہے کسی اور معنی کا اور کسی اور ترجمے کا. تو معلوم ہوا اس روح کو اللہ تعالیٰ اپنی ذات کی طرف منسوب فرما رہے. ان اعتبارات سے دیکھیے تو معلوم ہوگا کہ در حقیقت یہ جو روح انسانی ہے یہ ذات باری تعالیٰ سے اس کا ایک بڑا گہرا تعلق ہے. اس تعلق کو بھی میں نے بہت سے مواقع پر بیان کیا ہے کہ ایک اگر تمثیل سے اس کو سمجھنا چاہیں, اگرچہ ذات باری تعالیٰ کے ذمن میں کوئی تفصیل 100% جو ہے وہ ہولڈ نہیں کرے گی, یہ نوٹ کر لیجئے,
ذات باری تعالیٰ کے ساتھ روح انسانی کا جو ربط اور تعلق ہے اس کے لیے بہترین مثال ہے سورج اور اس کی کرن. سورج ہم سے کتنی دور ہے؟ کروڑوں میل دور. اس کی جو کرن وہاں سے چلی ہے یہاں تک پہنچ گئی زمین تک, اور زمین راستے میں حائل نہ ہوتی تو اور آگے جاتی ہو, تو زمین حائل ہو گئی تو زمین کے اندر آ گئی. لیکن کیا اس کا تعلق سورج سے منقطع ہے؟ سورج کے ساتھ اس کا تعلق قائم ہے, چاہے وہ کروڑوں میل آ گئی ہے یہاں, لیکن تعلق ذات شمس سورج کے ساتھ اس کا تعلق منقطع نہیں ہے. یہ ہے بات اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ روح انسانی کا تعلق ہے. لیکن ہوتا کیا ہے, یہ روح جو ہے یہ انسان کے جسد حیوانی کے اندر دفن کر دی گئی ہے, اور یہ جسد حیوانی جو ہے یہ ظاہر ہے, اس کے تقاضے جو ہیں وہ بہت شدید ہوتے ہیں. پیٹ میں بھوک لگتی ہے تو بہت سخت درد ہوتا ہے انسان کو, اور وہ تلاش کرتا ہے کھانے کے لیے کچھ نہ کچھ. کہیں جسم کو کوئی عارضہ لاحق ہو جاتا ہے تو اس کی تکلیف کو انسان محسوس کرتا ہے, اس کے معالجے کی طرف جو ہے یقیناً متوجہ ہوگا, لیکن روح بیچاری اندر جو ہے دب کر رہ جاتی ہے. تو اس یہ ہے صورتحال. کچھ لوگ وہ ہیں جن کی روحیں زندہ رہتی ہیں, ان کے اندر وہ معرفت ربانی بھی ہے اگرچہ ڈارمنٹ ہے, سوئی ہوئی ہے, لیکن یہ کہ جیسے ہی آیات کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے, ذرا دیکھو, کھول آنکھ, زمین دیکھ, فلک دیکھ, فضا دیکھ, ان کو دیکھ کر اگر اللہ یاد آ گیا, اگر تو تمہارے اندر وہ روح جو ہے وہ بالکل مر نہیں چکی ہے تو اللہ یاد آ جائے گا, کسی دلیل سے نہیں منوایا جا سکتا. وہی کانٹ جو ہے جس نے کہا ہے کہ کوئی دلیل جو ہے منطقی اللہ تعالیٰ کے وجود کو ثابت نہیں کر سکتی, ٹیلیولوجیکل, آنٹولوجیکل, کاسمولوجیکل, کوئی بھی دلیل نہیں. لیکن وہی کہتا ہے کہ ہاں دو چیزیں ایسی ہیں, دی سٹاری ہیونز ابو اینڈ دی مورل لا ود ان. ایک تو یہ کہ ہمیں جو اب آسمان جو ستاروں سے بھرا ہوا ہے یہ یقیناً کوئی اشارے کر رہا ہے کہ کوئی ہے, کوئی معشوق ہے اس پردہ زنگاری میں, کوئی ہستی ہے جو چھپی ہوئی ہے, کوئی ہے جس نے سب کو پیدا کیا ہے. لیکن میں اگر منطقی دلیل کے طور پر کہوں گا تو آپ فوراً جواب دیں گے کہ اس کو کس نے پیدا کیا ہے, بات ختم ہو جائے گی, آپ کو چپ ہونا پڑے گا, منطق کو منطق کاٹ دے گی. لیکن یہ کہ واقعتاً اگر آپ اپنے اندر جھانکیں گے, آپ کو اپنے دل میں وہ احساس نظر آئے گا, اگر روح مر نہیں گئی ہے, ہاں اگر روح دبی ہوئی ہے تو ہو سکتا ہے ذرا وقت لے, پردے ہٹنے کے اندر وقت لگ جائے. ابو بکر کی روح بیدار تھی, اس نے فوراً قبول کیا. عمر کی روح کو وقت لگا, 6 سال لگ گئے. حمزہ کی روح کو 6 سال لگ گئے رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. عثمان کی روح بیدار تھی, اگر زید زندہ ہوتے ان کی روح بیدار تھی, لپک کر وہ گویا کہ دوسرے صدیق اکبر ہوتے اس امت کے اگر زندہ رہتے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دور رسالت انہیں نصیب ہو گیا ہوتا, جن کے بیٹے حضرت سعید ہیں. بہرحال باپ کا معاملہ ہے نا, پتا پر پوت, پتی پر گھوڑا, بہت نہیں تو تھوڑا تھوڑا. سعید ابن زید عشرہ مبشرہ میں سے ہیں, چوٹی کے 10 صحابہ میں سے ہیں, زید کے بیٹے ہیں جو موحد کامل بن چکا تھا اس سے پہلے کہ حضور پر وحی آئی ہو. یہ ہے در حقیقت یہ ایمان باللہ کا معاملہ, کہ جن لوگوں کی فطرت صحیح ہے, اور فطرت سے مراد روح. دیکھیے میں نے جو کہا تھا کہ انسان کا ایک حیوانی وجود ہے, اس حیوانی وجود کے لیے لفظ فطرت ہم استعمال کر دیتے ہیں, غلطی سے کرنا نہیں چاہیے. اس کے لیے لفظ ہوگا سرشت, خلقت, ہماری خلقت. ایک ہے ہماری فطرت, فطرت کا تعلق روح کے ساتھ ہے. اسی لیے سورہ روم میں کہا گیا فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ تو فطرت اللہ کی فطرت ہے جس پر کہ اللہ نے انسانوں کو بھی پیدا کیا ہے. اس لیے کہ انسانوں کے اندر وہ روح جو ہے, بولے روح من امر ربی, وہ موجود ہے. تو فطرت اللہ التی فطر الناس, فطرت اللہ, اللہ کی فطرت, روح امر, روح جو ہے امر ربی ہے. لیکن خلقت, اسی وجہ سے در حقیقت یہ سارا پیراڈاکس جو ہے وہ حل ہوتا ہے, کہ ایک طرف قرآن کہتا ہے کہ ہم نے انسان کو احسن تقویم میں پیدا کیا, مسجود ملائک بنایا, ہم نے اسے تمام مخلوقات کے اوپر جو ہے فضیلت عطا کی, اس سے بڑی بات اور کیا ہوگی, سارے فرشتے جھکا دیے گئے آدم کے سامنے. لیکن اسی انسان کے بارے میں قرآن یہ بھی کہتا ہے خلق الانسان ضعیفا, انسان پیدا کیا گیا ہے کمزور. خلق الانسان من عجل, انسان کی خلقت میں جلد بازی جو ہے
یہ اس کی سرشت کے اندر موجود ہے، یہ عجول ہے. یہ کیوں کہا گیا؟ خلق الانسان من عجل، خلق الانسان ضعیفا، خلق حلوا، بہت تھردلا پیدا کیا گیا انسان. اب یہاں تینوں جگہ پر لفظ آیا خلق، خلقت، خلق ہے ہمارا یہ حیوانی وجود، یہ عالم خلق سے متعلق ہے. اس حیوانی وجود میں ساری خامیاں موجود ہیں، اس میں اجرت پسندی بھی ہے، اس میں مال کی محبت بھی ہے، اس میں تھردلا پن بھی ہے، اس میں ساری ہی گراوٹیں موجود ہیں. لیکن ایک ہماری روح ہے، وہ ہے احسن تقویم، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، وہ روح ہے در حقیقت. تو فطرت کا نفس جو ہے، جو سورہ روم میں آیا ہے، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، اس کا تعلق اس روح کے ساتھ ہے، ہمارا روحانی وجود. اس روح کے اندر اللہ کی معرفت موجود ہے، لیکن سوئی ہوئی ہے، ڈورمنٹ ہے، آپ کی توجہ ادھر نہیں ہے. آپ دنیا کے مسائل، اپنے معاش کی دوڑ دھوپ، اپنے بچوں کے پرابلمز، ان میں اس طرح لٹا پین ہے، اس طریقے سے اس میں لگے ہوئے ہیں کہ ادھر کبھی توجہ ہی نہیں ہوتی. وفی انفسکم افلا تبصرون، کبھی تمہیں موقع ہوتا ہے کہ اپنے اندر بھی جھانک کر دیکھو؟ وفی انفسکم، تمہارے اپنے اندر ہماری نشانیاں موجود ہیں. یہ ساری نشانیاں جو ہم نے پڑھی ہیں، یہ تو آفاقی نشانیاں ہیں. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فأحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. یہ سب آفاقی ہیں، لیکن تمہارے اپنے اندر بھی ہیں. وفی الارض آیات للسائلین، وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے اپنے اندر موجود ہیں ہماری نشانیاں، کبھی تم نے اپنے اندر جھانک کر دیکھا بھی ہے؟ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، علامہ اقبال جب کہتے ہیں اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. اور بیدل نے تو جس کیفیت میں کا شعر وہ کہا ہے، میں حیران ہوتا ہوں کہ وہ کس عالم میں ہوگا اس وقت. ستم استگر ہوا ست کشد کے بے سیر سر و سمندرا، تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی درے دل کشا بچمن درا. بڑے ستم کی بات ہے کہ تمہیں تمہارا نفس آمادہ کرتا، چلو ذرا سیر کریں، باغ میں چلیں، پھول کو دیکھیں، گلاب کا پھول کھلا ہوگا اور چمیلی کی کلیاں ہوں گی، سب کچھ ہوگا، چلو چل کے دیکھتے ہیں. تمہیں کبھی یہ خیال نہیں آئے کہ تم خود ایک چمن ہو اور تمہارے اندر ایک باغ ہے. کبھی دل کا دروازہ کھولو اور اس کے اندر جو روح ہے، اس روح کی کبھی سیر کرو تو تمہیں معلوم ہو کہ اس کے اندر کس قدر خوبصورت چمن آباد. ستم استگر حوست کشت کہ بے سیر سر و سمندرا، تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی درے دل کشا بچمندرا. یہ آیات ہے فطرت انسانی. اس فطرت انسانی کے اندر اللہ کی معرفت بھی ہے، اللہ کی محبت بھی ہے، البتہ ڈورمنٹ ہے، سوئی ہوئی ہے. اس کو آیات کے حوالے سے، آیات قرآنی آتی ہیں اسے چھیڑتی ہیں، تاروں کو، دل کے تاروں کو چھیڑتی ہیں، اور وہاں سے پھر سانس نکلتا ہے وہی ایمان باللہ کا، اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات کمال جو ہے، اس کا اثبات و ادراک جو ہے، اس کا جو نغمہ ہے وہ نکلتا ہے انہی تاروں کے. ایک ذرا چھیڑ تو دے زخمہ مضراب حیاس، نغمے بیتاب ہے تاروں سے نکلنے کے لیے، دل کے اندر وہ تار موجود ہیں، کبھی ان کو چھیڑو، یہاں سے پھر وہ نغمہ جو ہے ابدی توحید کا نغمہ جو ہے وہ خود بخود نکلے گا، برآمد ہوگا. یہ ہے در حقیقت سورہ آل عمران کے آخری رکوع کی پہلی آیت، اور سورہ بقرہ کے بھی 20 رکوع کی پہلی آیت. اس کا حاصل کیا ہے کہ در حقیقت اس کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی نشانی ہے. اس کو دیکھ کر اگر اللہ یاد آ گیا تو بس یہی طریقہ ہے ایمان باللہ کا. کوئی ذرا سویا ہوا تھا، آپ نے توجہ دلا، بھائی دیکھو میاں، دیکھو ذرا اس قلم کو دیکھو، تمہیں کوئی یاد نہیں آیا؟ ہو سکتا ہے کہ وہ ذرا آپ کی یادداشت کو زیادہ ہی گہرائی کے اندر بات چلی گئی ہو، قلم کو دیکھتے فوراً یاد نہ آئے. لیکن یہ کہ کوئی آپ سے کہے ذرا دیکھو اس قلم کو، دیکھو، وہ تمہیں یاد نہیں آیا، دیکھ کر اس کو. اس معنی میں قرآن کہتا ہے آسمان کو دیکھو، زمین کو دیکھو. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، کیا یہ دیکھتے نہیں ہے اونٹ کو کہ کیسے پیدا کیا گیا ہے، کیسے وہ اپنے ماحول کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے، ایک ایک ہفتے تک نہ کھانے کو ملے نہ پینے کو ملے اور چلتا رہے گا. اس کے پاؤں کیسے بنائے ہیں جو ریت میں دھستے ہی نہیں، آدمی چل نہیں سکتا اور اونٹ چل رہا آرام سے مزے سے، اس کا پاؤں دھستا ہی نہیں ہے.
یہ جو بنایا ہے اس کی گردن اتنی اونچی بنا دی ہے کہ اور تو وہاں سیرا میں کچھ نہیں ہوگا، کہیں کہیں کیکر کے درخت ہوں گے تو یہ گردن اونچی کر کے اسی میں سے پتیاں جو ہے وہ توڑ کر کھا لے گا تو اس کے لیے ہو جائے گا، زمین پہ تو کچھ ہوگا ہی نہیں ہوگا. اللہ نے بنایا، افلا ينظرون، یہ دیکھتے نہیں، الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت، آسمان کو کیسے اسے بلند کر دیا گیا، والی الجبال کیف نصبت، اور یہ پہاڑ کیسے گاڑ دیا گیا زمین کے اندر، والی الارض کیف سطحت، زمین کو کیسے کہ اسے بچھا دیا گیا ہے. فذکر، تو اے نبی آپ یاد دہانی کرائیے. اب یہاں نوٹ کر لیجئے یہ لفظ دوسرا، تذکیر، یاد دہانی کرانا. آیت وہ جس سے کوئی شے یاد آ جائے، از خود یاد آ جائے تو کیا کہنے، گویا کہ ظہور کا پردہ زیادہ گہرا نہیں تھا، زیادہ موٹا نہیں تھا، زیادہ دبیز نہیں تھا، لیکن یہ کہ اگر از خود یاد نہیں آیا تو کسی نے توجہ دلا دی، دیکھو بھائی اس چیز کو دیکھو، کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت فذكر، اے نبی آپ تذکیر کرا سکتے ہیں، انما انت مذکر، آپ تو سوائے یاد دہانی کرانے والے کے آپ کا اور کوئی مقام نہیں ہے. زبردستی تو آپ نہیں منوا سکتے ان سے، وہ اڑ جائے نہیں مانتا میں تو کوئی نہیں منوا سکتا، کوئی دلیل نہیں. آج کل آپ کا عام نوجوان کہتا ہے سائنسی کوئی دلیل دیجئے، ثبوت دیجئے اللہ کے وجود کا، بھائی کوئی سائنٹیفک دلیل نہیں ہے، تسلیم کر دیجئے نہیں ہے، کوئی منطقی دلیل نہیں. کہنے کے وقت اچھا انداز یہ ہے کہ دلیل کی وہاں ضرورت ہوتی ہے جہاں دعویٰ جو ہے وہ کوئی پوشیدہ چھپی ہوئی شے ہو تو اس کو دلیل کے ذریعے سے واضح کیا جاتا ہے، جہاں دعویٰ از خود روشن ہو وہاں دلیل کیا لائی جائے گی. آفتاب آمد، دلیل آفتاب، سورج طلوع ہو جائے تو اب اس کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے کہ سورج ہے، سورج ہے، نظر آ رہا ہے، سب کو نظر آ رہا ہے. اگر کوئی جو ہے اڑ جائے، ڈھیٹ بن کر کھڑا ہو جائے، میں نہیں مانتا کہ سورج ہے، اب کیسے منوا لیں گے آپ، کیا دلیل ہے آپ کے پاس، سورج سے بڑی کوئی دلیل ہوگی جو منوا لے اس سے؟ بھائی سورج خود موجود ہے، جو مبرہن ہے، جو اس نگاہوں کے سامنے موجود ہے، بدیہی طور پر موجود ہے. اگر کوئی اڑ گیا تو اڑ گیا، ٹھیک ہے، اب آپ اس سے زبردستی منوا نہیں سکتے. تو اس فینومنن کا نام ہے تذکیر. فذکر بالقرآن من یخاف وعید، فذکر انما انت مذکر، کلا انہا تذکرہ، ذکرہ، ذکرہ، یاد دہانی ہے. یہ قرآن آیات آفاقی، آیات انفسی اور آیات قرآنیاں، یہ تینوں مل کر انسان کو اللہ تعالی کی ہستی کی طرف متوجہ کر دیتی ہیں، بس. باقی ایمان باللہ اس کے اپنے قلب کی گہرائیوں سے ابھرے گا تو ابھرے گا. زبردستی آپ نہ ابو جہل سے منوا سکتے ہیں، نہ ابو لہب سے منوا سکتے ہیں، اس سے بڑی بات کیا ہوگی. جن کے روح انور کو دیکھ کر اللہ یاد آتا تھا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ کہ ابو لہب اسے نظر نہیں آیا، اللہ یاد نہیں آیا، نہیں آیا تو محمد الرسول اللہ یاد نہیں کرا سکے اسے، ابو جہل کو یاد نہیں کرا سکے. وہ تو یہ کہ اندر سے ابھرے گا. ایمان باللہ کے لیے کوئی دلیل منطقی نہیں ہے، وہ تو فطرت کے اندر سے خود ابھرے گا. اگر تو ابھرے گا تو ابھرے گا، نہیں تو ظاہر بات ہے کسی منطقی دلیل سے منوایا نہیں جا سکتا. اب نوٹ کیجئے اگلا قدم جو ہے، لیکن یہاں سورہ بقرہ کی آیات میں نوٹ کر لیجئے کہ اس طویل آیت کے بعد جسے میں نے نام دیا ہے آیت الآیات، اتنی جو ہے آیات ایک کسی آیت میں پورے قرآن میں جمع نہیں ہے. ان فی خلق السماء والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. دس آیات، دس نشانیاں اللہ کی ایک آیت میں جمع کی ہے، اسی لیے میں نے اس کا نام رکھا ہے آیت الآیات. اس آیت الآیات کے بعد جو آیت آ رہی ہے اس میں نقشہ کھینچ دیا گیا. وہ جو ہوش مند لوگ ہیں، عقل مند لوگ ہیں، اولو الالباب ہیں، عقل جن کی عقل ان حیوانی بھی ہے اور عقل انسانی بھی ہے، دونوں عقلیں موجود ہیں، چاق و چوبند ہیں، انہیں ان نشانیوں سے اللہ یاد آ جاتا. لیکن جب انہیں اللہ یاد آ جاتا ہے تو اب اصل شے کیا ہے، اب ان کا محبوب حقیقی اللہ بن جاتا ہے. اب اس کائنات کی محبت دل سے نکل جاتی ہے، کائنات اور اس کے تمام لوازم، یہ محبت تابع ہو جاتی ہے اللہ کی محبت کے.
چنانچہ اگلی آیت کیا ہے؟ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. اللہ پر ایمان، اللہ کی معرفت حاصل ہونے کا جو نتیجہ نکلتا ہے وہ یہ ہے، انتہائی شدید محبت اللہ کے ساتھ، باقی ہر شے کی محبت اس کے تابع ہو جائے، نیچے رہے. اولاد کی محبت بھی ہو، والدین کی ہو، وطن کی ہو، گھر کی ہو، جو بھی ہو، اور بھی کسی چیز کی محبت ہو، سب ہو، بیوی کی ہو، بیوی کے لیے شوہر کی ہو، ساری محبتیں اپنی جگہ صحیح ہیں، کوئی غلط نہیں ہے، لیکن اللہ کی محبت بالا تر. جس کو کہ پھر یوں سمجھئے کہ قرآن مجید کی آخری صورتوں میں جو سورہ توبہ ہے اس میں پھر کھول دیا گیا، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارت تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. اے نبی، ان سے کہہ دیجئے اگر تمہیں اپنے باپ، اپنے بیٹے، اپنے بھائی، اپنی بیویاں یا بیویوں کے لیے ان کے شوہر، اور اپنے رشتہ دار، اور اپنے وہ مال اسباب جو بڑی محنت سے کما کر جمع کیے ہیں، اور اپنا وہ کاروبار یا اپنے پروفیشن جن کو اسٹیبلش کیا ہے بڑی محنت کے ساتھ اور جن کے کساد کا اندیشہ رہتا ہے، اور اپنے وہ محل، وہ حویلیاں جو تعمیر کی ہیں بڑی محبوب ہیں، اچھی لگتی ہیں، اگر یہ چیزیں محبوب تر ہیں اللہ سے اور اللہ کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے، تو جاؤ ادھر بیٹھو، دفع ہو جاؤ، انتظار کرو اللہ فیصلہ سنا دے، یہاں تک کہ اللہ اپنے فیصلہ سنا دے. اور اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. جہاں اللہ کی محبت ان میں سے کسی محبت کے تابع ہوئی اور آپ کے اوپر قرآن کا فتویٰ لگا، آپ فاسق ہیں، نافرمان ہیں، آپ اللہ کے باغی ہیں، اگر اللہ کی محبت ان تمام محبتوں کے اوپر غالب نہیں ہے. اور اسی محبت کا تقاضا جو ہے یہ کہ اللہ کی راہ میں جہاد، اللہ سے محبت ہے لیکن اللہ کے دین سے محبت نہیں، اللہ سے محبت ہے، اس کے دین کو پامال دیکھ کر تمہاری غیرت جو ہے اس کے اندر جوش نہیں آتا. تمہیں ماں کی گالی کوئی دے جائے، اگر تمہارے جسم میں جان ہے تو جانے دیں گے اسے، اگر جان نہیں ہے تب بھی کم سے کم یہ ہے کہ آپ جو ہے آپ کا ایک وہ سارے جسم کا خون چہرے میں آ جائے گا، آپ کھڑے کھڑے شاید لرزیں گے، یہ تو ہوگا کم سے کم، اس لیے کہ جان نہیں ہے، آپ میں طاقت نہیں ہے، آپ اس کو کچھ نہیں بگاڑ سکتے. لیکن یہ کہ اللہ کے دین کے ساتھ جو ہو رہا ہو اس کو آپ دیکھیں اور آرام سے سوئے پاؤں پھیلا کر، کوئی فکر ہی نہیں، کوئی افسوس ہی نہیں، کوئی رنج ہی نہیں، کوئی صدمہ ہی نہیں، تو معلوم ہوا کہ ایمان نام کی کوئی شے نہیں ہے، اللہ کی غیرت اور حمیت آپ کے اندر ہے ہی نہیں. کہ غیرت نام تھا جس کا، گئی تیمور کے گھر سے، ختم ہوئے. تو یہ ہے اصل میں، اللہ کی معرفت اگر حاصل ہو جائے، ان الالباب لوگ، ہوش مند لوگ، وہ لوگ کہ الذین یعقلون، جو واقعتاً عقل سے کام لیتے ہیں، جن کی عقل حیوانی بھی تازہ ہے، چاک و چوبند ہے، اور جن کی عقل روحانی بھی برقرار ہے، ان لوگوں کا حال یہ ہے کہ پھر ان کا مقصود و مطلوب، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، پھر یہ ہے ایمان کی حقیقت. اب آ جائیے پھر سورہ آل عمران کی اب نیکسٹ آیت. پہلی بات ہم نے یہ سمجھ لی کہ جو اصل ایمان ہے، جڑ کا ایمان ہے، بنیادی ایمان ہے، ایمان باللہ، وہ کسی دلیل سے نہیں ہے، کوئی منطقی دلیل اس کے لیے نہیں ہے، کوئی سائنٹیفک آرگومنٹ اس کے لیے نہیں ہے، اس کے لیے تو فطرت، اندر آپ کے قلب کی گہرائی، آپ کی روح کی گہرائی میں وہ جو معرفت ودیت کی گئی ہے اور وہ جو محبت الہی رکھی گئی ہے، اگر اوپر کے پردے جو ہے اس پر سے ہٹیں گے، اندر ہی سے برآمد ہوگا. اس کو برآمد کرنے کی کوشش ان آیات کے ذریعے سے ہے، آیات آفاقیہ، آیات انفسیہ، وفی انفسکم افلا تبصرون، اور نمبر تین آیات قرآنیہ. قرآن کے جملوں کو اس لیے آیات کہا گیا، نشانیاں آئی اللہ کی، اللہ کے علم کی اور حکمت کی، اللہ کی ہستی کی، اللہ کے کمال علم کی، کمال حکمت کی، کمال قدرت کی نشانیاں. لیکن اب جن لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ انہیں معرفت خداوندی حاصل ہو گئی، اور اس کے ساتھ جوڑ لیجئے، اور اب ان کے نزدیک مطلوب حقیقی، محبوب حقیقی، مقصود حقیقی اللہ کی ذات ہے. اب اگلا قدم کیا ہے؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم. یہ تھی وہ کیفیت جو اس روایت میں آئی، حضور کی کیفیت، کھڑے ہوئے روتے رہے، رکوع میں گئے روتے رہے، سجدے میں گئے روتے رہے، پھر اگر بیٹھے ہیں تو رو رہے ہیں. وہ لوگ جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں، کھڑے ہوئے بھی، بیٹھے ہوئے بھی، اور اپنی کروٹوں کے بل بھی لیٹے ہوئے بھی،
یہ ہے دوام ذکر، ذکر کثیر جسے کہا گیا ہے. ذکر کثیر کیا ہے؟ ہر حال میں اللہ کو یاد رکھنا. کام کوئی بھی کر رہے ہو لیکن دل اللہ کی طرف. پنجابی میں کہتے ہیں کہ ہتھ کارول دل یارول، اللہ کی طرف. آپ ہمارے ہاں تو یہ کہ خیر، میں نے خود بھی اپنے ایک بزرگ جو ہے اپنے رشتے میں ان کو دیکھا ہے، وہ چکی پیستی تھیں اور قرآن پڑھتی تھیں. بالکل یہ واقعہ ہے جو حضرت فاطمہ کے بارے میں کہا گیا ہے کہ چکی پیس رہی ہے، آسیہ گرداں علم قرآن سرا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، علامہ اقبال کہہ رہے ہیں آسیہ گرداں، چکی جو ہے وہ اس کو حرکت میں رکھتی تھی، چکی پیس رہی ہے اور قرآن کو لم قرآن سارا ساتھ ہی قرآن پڑھ. اور اسی حالت میں ہو سکتا ہے حسن یا حسین گود میں ہو، دودھ پی رہے ہو. ہو سکتا ہے، ہوتا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ہوتا ہے یہ سارے کام. تو الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. یقیناً وہ لوگ جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں کھڑے ہوئے، بیٹھے ہوئے، لیٹے ہوئے، اور مزید غور و فکر کرتے ہیں آسمان اور زمین کی تخلیق میں. اب یہ اگلا قدم ہے. فرسٹ سٹیپ تھا ایمان باللہ تک آپ کی رسائی ہو جائے. ایمان باللہ تک رسائی کسی منطقی دلیل سے نہیں ہوگی بلکہ آیات الہیہ کے ذریعے سے آپ کے اپنے اندر سے وہ ڈورمنٹ آپ کی جو ہے کانشیسنس، وہ اگر ابھر کر آئے گی تو ایمان باللہ نصیب ہوگا. لیکن اس سے اگلے قدم کے اوپر جو ہے اب ایمان بالآخرت رسائی کیسے ہوگی؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. اور وہ تفکر کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، سوچ بچار کرتے ہیں آسمان اور زمین کی تخلیق کے اندر ان کا غور و فکر جاری رہتا ہے. اس آیت کے حوالے سے ایک تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ ذکر اور فکر کو اس آیت میں جمع کیا گیا ہے. یہ چیزیں جو ہیں اس قدر ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں جو کہ بدقسمتی سے امت کے دور زوال میں یہ علیحدہ ہو گئی ہے. یہ گاڑی کے دو پہیے تھے، اسلام کی گاڑی ان دو پہیوں ہی پر چلتی تھی، ذکر بھی فکر بھی ساتھ ساتھ. لیکن ہوا کیا، آج اصحاب ذکر جو ہے وہ فکر سے خالی ہیں، سوچ بچار نہیں، وہ ذکر ہی ہے بس. وہ ذکر جو ہے اس کے اندر تو لگے ہوئے لیکن یہ کہ فکر نہیں، یہ کائنات کیا ہے، اس کی کیا حقیقت ہے، اس سے بالکل فارغ. اور جو فکر والے ہیں وہ ذکر سے محروم، لہذا وہ ذکر جو ہے وہ بھی ان پروڈکٹیو، اور جو فکر ہے وہ بھی ان پروڈکٹیو، نہ اس کا کوئی خیر برآمد ہوتا ہے نہ اس کا کوئی خیر برآمد ہوتا ہے. مولانا روم نے بڑے پیارے انداز میں کہا ہے، این قدر گفتیم باقی فکر کن. دیکھو اس قدر تو ہم نے تمہیں بتا دیا، سمجھا دیا، اب آگے خود غور کرو، غور و فکر کرو. این قدر گفتیم باقی فکر کن، فکر اگر جامد بوت راہ ذکر کن. اگر فکر میں کسی وقت جمود آ جائے، کہیں آپ کا فکر، آپ کی سوچ آ کر اڑ گئی کسی جگہ پر کہ وہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا، آگے نہیں آپ بڑھ رہے، تو جاؤ ذکر کرو. وہ پہلا جو صغرہ کبرہ تم نے اب تک جو کچھ سیکھا تھا، جو کچھ سمجھا تھا، اسے دہراؤ، ذکر کرو، ذکر کرو. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، تو یہ جو فکر کی گتھی الجھ گئی تھی یہ سلجھ جائے. قدر گفتیم باقی فکر کن، فکر اگر جامد بہت رو ذکر کن. فکر آرد ذکر، ذکر آرد فکر را در احتزاز. اس ذکر کے ذریعے سے فکر کے اندر ایک جنبش پیدا ہوتی ہے، حرکت پیدا ہوتی ہے، وہ جمود جو آ گیا تھا جمود ٹوٹتا ہے. ذکر را خرشی نہیں اسرد ساز، یہ تو سورج کے مانند ہے کہ جیسے یہ کہ پودے مرجھائے ہوئے سے ہوتے ہیں، سورج نکلتا ہے تو سب تر و تازہ ہو جاتے ہیں. خاص طور پر آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو سورج مکھی کا پھول ہے مرجھایا ہوا ہوتا ہے، سورج نکلتا ہے تو کھل جاتا ہے اور اسی کی طرف اپنا رخ کر لیتا ہے اور سارا دن پھر اسی کو فیس کرتا ہے. سورج مشرق میں تھا تو اس کا رخ مشرق میں ہے، جیسے جیسے وہ جا رہا ہے سورج کے رخ کے ساتھ، اور شام مغرب کی طرف رخ ہو گیا، سورج غروب ہوا اور وہ مرجھا گیا. گویا کہ اس کی زندگی جو ہے وہ سورج کے دمواجہے میں، سورج کے فیس ٹو فیس رہنے کے اندر ہی اس کی جو ہے نشاط ہے اس کے. اللہ تعالیٰ کا مواجہ، انی وجہت وجہی، جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، میں نے اپنا رخ کر لیا ہے اللہ کی جانب، یہ مواجہ ہے، آمنے سامنے ہو جانا، رو برو ہو جانا، رو در رو ہو جانا. تو اس کی سب سے بڑی پیاری مثال جو ہے عالم نباتات میں وہ سورج مکھی کا پھول ہے.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. میں نے مولانا روم کے اشعار آپ کو سنا دیا، علامہ اقبال کے اشعار بھی ایسے ہی ہیں، بہت خوبصورت ہے. جز قرآن زیغمی روباہی است، فقر قرآن اصل شاہن شاہی است، فقر قرآن اختلاط ذکر و فکر، فکر را کامل نہ دیدم جز ذکر. قرآن مجید نے جو فقر انسان کو دیا ہے وہ ہے اصل شہنشاہی. بوریا نشین ہے کوئی شخص، لیکن فقر قرآن، فقر قرآن، قرآن کا سلوک، قرآن کا تصوف یوں سمجھیے، قرآن کا سلوک، قرآن کی معرفت. جز قرآن زیغمی روباہی است، اگر قرآن نہیں ہے تو آپ شیر بھی ہیں تو لومڑی سے زیادہ آپ کی حقیقت نہیں ہے. اور فقر قرآن اصل شہنشاہی است، اصل شہنشاہی جو ہے تو فقر قرآن کے اندر ہے. اور فقر قرآن کیا ہے؟ فقر قرآن اختلاط ذکر و فکر، ذکر اور فکر کو جوڑ دیا جائے، ان کو ملا دیا جائے، ذکر بھی ہو فکر بھی ہو. اور فکر را کامل نہ دیدم جس میں ذکر، یہ فکر کامل ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ ذکر ساتھ نہ ہو. یہ آیت اس اعتبار سے، مولانا روم کے یہ دو اشعار، علامہ اقبال کے یہ دو اشعار، لیکن جس شان کے ساتھ اس قرآن میں یہ الفاظ آئے ہیں، یہ گویا کہ حرف آخر ہے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا. وہ یہ کہہ اٹھتے ہیں، پکار اٹھتے ہیں، چیخ اٹھتے ہیں، اے رب ہمارے، تو نے یہ سب کچھ بیکار پیدا نہیں کیا تھا. یہ بہت اہم حصہ ہے. یہاں کائنات کی تخلیق کے نتیجے میں اس پر غور و فکر میں ایک بڑی حقیقت جو منکشف ہوتی ہے، اب یہ ہے انسان کی عقل حیوانی سے جو بات اس کو معلوم ہوگی، وہ عقل روحانی سے ایمان باللہ آیا ہے. عقل روحانی اور عقل انسانی دونوں ملیں گے تو ایمان بالآخرت آئے گا، یہ اس کی تفصیل ہے در حقیقت. ایک نتیجے تک یہ عقل حیوانی پہنچا دیتی ہے کہ یہاں کوئی چیز بے مقصد نہیں ہے، گھاس کا ایک تنکا بھی بے مقصد نہیں ہے، یہ حشرات الارض ان میں سے کوئی بے مقصد نہیں ہے، ہر ایک کوئی نہ کوئی، یہ جو گرینڈ سکیم آف تھنگز ہے، یہ جو کائنات کی تخلیق ہے، زمین کا یہ پورا نظام، ہر شے اس میں کنٹریبیوٹ کر رہی ہے، کہیں نہ کہیں اس کی افادیت کا پہلو ہے، کوئی ایک تنکا بھی بغیر کسی حکمت اور بغیر کسی غرض و غایت کے نہیں. ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے رب ہمارے، تو نے یہ سب کچھ بیکار، بے مقصد، باطل پیدا نہیں کیا. دیکھیے باطل حق کے مقابلے میں آتا ہے لفظ، حق کے کئی معنی ہیں عربی زبان میں اور قرآن مجید کی اصطلاح میں. حق اسے بھی کہتے ہیں کہ جو شے بالواقع موجود ہو، اور اس کے مقابلے میں باطل وہ ہے جو نظر تو آ رہا ہے حقیقت میں ہے نہیں، سراب ہے، پانی نہیں ہے لیکن نظر آ رہا ہے، وہ باطل ہے. حق وہ ہے کہ جو بالواقع ہے، حق وہ ہے کہ جو اخلاقی طور پر ثابت ہے آپ پر، اور حق اور باطل وہ ہے جو اخلاقی طور پر ثابت نہیں ہے. حق ہر وہ شے ہے جو بامعنی ہے، بامقصد ہے، جس میں کوئی غرض و غایت ہے، اور باطل ہر وہ شے ہے جو بے مقصد ہے. اسی بے مقصد کے لیے لفظ قرآن مجید میں عبث بھی آیا ہے، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ ہم نے تمہیں بیکار، بے مقصد، بغیر کسی غرض و غایت کے پیدا کیا اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے؟ فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم. اللہ بہت بالا برتر ہے، بہت اعلیٰ ہے، عرفا ہے تمہارے اس گمان سے کہ وہ کوئی کام بے مقصد کرے گا، بے معنی کرے گا، وہ تو ملک الحق ہے، بادشاہ حقیقی ہے. یہ ہے تصور در حقیقت کہ انسان اس کائنات میں غور کرے. یہ پوری سائنس کیا ہے، آج ہمیں ہر شے کی حقیقت یہ بتا رہی ہے. جتنا سائنس کا علم بڑھتا جا رہا ہے، ہر شے جو ہے اس کارخانہ قدرت میں، کوئی شے بیکار نہیں ہے، ہر شے کا کوئی رول ہے، ہر شے کوئی نہ کوئی مقصد جو ہے وہ پورا کر رہی ہے. چھوٹے سے چھوٹا پرزا بھی کوئی بڑی سے بڑی مشین کے اندر، ہو سکتا ہے چھوٹے سے چھوٹا پرزا اہم ترین ہو. آپ کا F-16 جہاز جو ہے، ہو سکتا ہے کوئی چھوٹا سا پرزا جو ہے اس کا، وہ اگر نہیں ہے، یہ خراب ہو گیا ہے اور وہ آپ نہیں بدل سکتے، اس پہ اسپیئر نہیں ہے، تو وہ پورا پہاڑ جو کھڑا ہے F-16 وہ کیا ہے؟ جنک ہے، کباڑی کے یہاں لے جائیے اس کو، بیکار ہے. تو ہر شے اس کائنات کے اندر بامانی ہے، نتیجہ خیز ہے. سبحانک، اے اللہ تو پاک ہے اس سے.
تیری ہستی کے بارے میں یہ گمان کرنا کہ تو عبث کوئی کام کرے گا، بیکار کرے گا، بے مقصد پیدا کرے گا، یہ گویا کہ تیری ذات کے اوپر بہت بڑی تہمت ہے، تیری بڑی بہت بڑی توہین ہے، تیری شان میں بہت بڑی گستاخی ہے۔ تو پاک ہے، اعلیٰ ہے، عرفہ ہے اس سے کہ تیرے بارے میں یہ گمان کیا جائے کہ تو کوئی ایسی شے بھی پیدا کرے گا کہ جو بے مقصد ہو۔ فقنا عذاب النار، تو اے پس اے رب ہمارے، ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لیجو۔ یہاں ذرا گیپ ہے جسے قرآن مجید کے دوسرے حوالوں سے سمجھنا ہوگا۔ گیپ کیا ہے؟ انسان جب اپنی فطرت میں غور کرتا ہے تو جیسے میں نے عرض کیا، اس فطرت کے اندر ایمان باللہ ڈورمنٹ موجود ہے، معرفت ربانی موجود ہے، ایک اور شے بھی موجود ہے، وہ بھی اگر کوئی شخص خود جھانکے گا اپنے اندر اور نظر آئے گی تو نظر آئے گی، میں منوا نہیں سکتا کسی سے، اس لیے کہ بھی فطرت کی بات ہے۔ اور وہ کیا ہے کہ ہر انسان بائی ہز ویری نیچر اپنی فطرت سے یہ واقف ہے اس بات سے کہ یہ اچھائی ہے، یہ برائی ہے، یہ خرابی ہے، یہ اچھائی ہے، یہ خیر ہے، یہ شر ہے، جھوٹ بولنا برا ہے، سچ بولنا اچھا ہے، وعدہ وفا کرنا اچھا ہے، وعدہ خلافی کرنا برا ہے، والدین کی خدمت اچھائی ہے، والدین کے خلاف اور والدین کو ستانا برائی ہے، کون نہیں مانتا۔ پڑوسی کو آرام میں رکھنا یہ بھلائی ہے، اور پڑوسی کو پریشان کیے رکھنا بہت بڑی برائی ہے، کون نہیں جانتا۔ یہ جو مورل لا میں نے ابھی آپ کو سنایا تھا، یہ جو کانٹ کا دی سٹاری ہیونز ابو، یہ آسمان جو بھرا ہوا ہے ستاروں سے، یہ کچھ سرگوشیاں کرتا ہے فطرت انسانی کے اندر، کوئی ہے، کوئی معشوق ہے اس پردہ زنگاری میں، چرخ کو کب یہ سلیقہ ہے ستمگاری میں، کوئی ہے جو چھپا ہوا ہے یہاں۔ تو یہ جو چھپی ہوئی ہستی ہے ذات باری تعالیٰ، اس کے لیے یہ علامات ہیں، یہ نشانیاں ہیں، یہ آیات ہیں۔ اسی طریقے سے تمہارے اندر ہے ایک شے، وہ ہے مورل لا، دی مورل لا ود ان۔ انسان جانتا ہے کہ یہ خیر ہے، یہ شر ہے، یہ اچھائی ہے، یہ برائی ہے، یہ بھلائی ہے، یہ برائی ہے، یہ گڈ ہے، یہ ایول ہے۔ لیکن اب دوسرا مشاہدہ اسے ہوتا ہے اس عقل حیوانی کے ذریعے سے، اس دنیا میں اس کے نتائج جو نکلتے ہیں وہ بسا اوقات الٹے نکلتے ہیں۔ منطق تو یہ چاہتی ہے کہ گندم از گندم بے رویت جو سے جو، گندم سے گندم پیدا ہونی چاہیے، جو سے جو پیدا ہونا چاہیے، لیکن یہاں ہم دیکھتے ہیں نیکوکاروں کے لیے فقر ہے، فاقہ ہے، مصیبت ہے، تکلیف ہے، رشوت نہیں لیتے تو دو وقت کی روٹی جو ہے وہ بھی مشکل ہو گئی ہے، جو اللے تللے کر رہے ہیں رشوتیں لے رہے ہیں، غبن کر رہے ہیں، خیانت کر رہے ہیں، بددیانتیاں کر رہے ہیں، ان کے لیے عیش ہے، ان کے بچے جو امریکن اسکول میں پڑھ رہے ہیں وہاں پڑھ رہے ہیں، ان کی تعلیم باہر ہو رہی ہے، ان کے کیریئرز اونچے، بڑے روشن کیریئر ان کے نگاہوں کے سامنے ہیں، اور کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے اپنی زندگی وقف کر دے، اس کے لیے دو وقت کی سوکھی روٹی بھی آسان نہیں ہے۔ یہ کیا ہے معاملہ؟ خیر کا خیر نتیجہ نکلنا چاہیے، شر کا شر، گندم از گندم بے رویت جو سے جو، لیکن یہاں نہیں نکل رہا۔ لہذا کوئی اور زندگی ہونی چاہیے جس کے نوامیس، جس کے قوانین اس دنیا سے مختلف ہو۔ یہاں فزیکل لا جو ہے وہ پوری طرح آپریٹو ہے، 100% آپریٹو ہے۔ آپ اگر زبان کے اوپر انگارہ رکھیں گے زبان جل جائے گی، لیکن آپ جھوٹ بولیں گے کچھ بھی نہیں ہوگا، زبان پہ چھالا بھی نہیں نکلے گا، زہر کھائیں گے مر جائیں گے، یتیم کا مال ہڑپ کریں گے، بہن کا حصہ جو ہے وراثت میں وہ ہڑپ کر جائیں گے، کچھ نہیں ہوگا آپ کو، پیٹ میں درد بھی نہیں ہوگا۔ مورل لا از ناٹ آپریٹو ان دس ورلڈ، فزیکل لا از 100% آپریٹو، مورل لا از ناٹ آپریٹو۔ ایک اور زندگی ہونی چاہیے، ایک اور عالم ہونا چاہیے جس میں کہ یہ مورل لا اپنی پوری شان کے ساتھ ظاہر ہو، نیکوکاروں کو ان کی نیکی کاری کا پورا پورا بدلہ مل جائے، بدکاروں کو ان کی بدکاری کی پوری پوری سزا مل جائے۔ دیکھیے دنیا میں آپ سزا دینا بھی چاہیں تو کیا دیں گے؟ یہ مثالیں میں نے بارہا دی ہیں، آج پھر دے رہا ہوں۔ ایک بوڑھا شخص کھا کما چکا، زندگی گزار چکا، بچوں کو بھی پال پوس چکا، ویسے بھی اس کی قبر میں ٹانگیں لٹکی ہوئی ہیں، اس نے شوٹ کر دیا ہے کسی نوجوان کو،
نوجوان کی بیوی بیوہ ہوئی جوان، چھوٹے چھوٹے وہ بچے دو چار ہیں معصوم، ان کے سر سے سایہ اٹھ گیا۔ اس بوڑھے کو اول تو یہ کہ اس پر یہ جرم ثابت ہو، وکیلوں کی جراح سے بھی وہ کہیں بچ کر نہ نکلے، پھر بھی سزا دیں گے، کیا کریں گے، جان لے لیں گے اس کی، کیا یہ سزا اس کے اس جرم کے برابر ہے جو ایک نوجوان کی جان لی ہے اس نے، جس کی جوان بیوہ جو ہے وہ بیوہ ہوئی ہے، جس کے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں بے آسرا ہوئے ہیں، اور پھر یہ کہ یہ بچے ہو سکتا ہے کہ باپ کی شفقت اور نگرانی سے محروم ہو کر وہ منفی کردار لے کر اٹھے اس معاشرے کے اندر، وہ مجرم بن جائے اور وہ معاشرے میں کیا کیا شر پہنچ، کہاں کہاں تک اس کا شر پہنچ رہا ہے، اس بڈھے نے جو قتل کیا تھا ایک نوجوان کو، اس کا شر کہاں تک جائے گا ہم تو سمجھ نہیں سکتے، لیکن سزا آپ دے دیں گے کیا، اس کی جان لے لیں گے، کیا ہو گیا اس کو، کچھ بھی نہیں، اس کا تو اگر آپ جسم کا ایک ایک ریشہ بھی، اب جس طرح ہٹلر کی بات ہے، کروڑوں انسان مر گئے، ہٹلر اب وہ تو زندہ ملا ہی نہیں، زندہ مل گیا ہوتا تو آپ اس کا ایک ایک ریشہ بھی جو ہے فورسپس سے علیحدہ کرتے تو کیا اس کے جرائم کی سزا ہو جاتی۔ محمد رسول اللہ نے اپنی پوری زندگی جس طرح تج دی ہے اللہ کے دین کے لیے اور لوگوں کے لیے، ہمیں یہ ایمان کی کوئی رمق ملی ہے تو کس کے تو پھیل، یہ جو درود کے الفاظ آتے ہیں اللہم صلی علی محمد بعدد من صلی و صام و بارک و سلم علیہ بعدد من قعد و قام، جتنے بھی لوگ ہیں جو نمازیں پڑھتے ہیں روزے رکھتے ہیں، یہ کس کے صلے اور کس کے صدقے میں ہے، یہ محمد رسول اللہ نے جو محنتیں کی ہیں، جو مشقتیں کی ہیں، دین کو جیسے پھیلایا ہے، قائم کیا ہے، ایک جماعت کی تربیت دی ہے جس سے کہ پھر یہ معاشرہ دنیا کے اندر پھیلا ہے اور آج ہم تک بھی اس کا حصہ ہے رستی، جو بھی جتنا خوش قسمت ہے اتنا اس کو مل گیا ہے، یہ سب کا سب جو ہے حضور کو اگر کوئی اجر آپ دینا چاہتے دنیا میں تو کیا دے دیتے، کوئی محل بنا دیتے ان کے لیے، کیا کرتے، یہ دنیا ناقص ہے، یہ حیات انسانی حیات دنیاوی ناقص ہے، یہ عقل حیوانی کا فیصلہ ہے، عقل روحانی صرف یہ کہتی ہے خیر خیر ہے شر شر ہے، نفس وما سواہا فالہمہا فجورہا وتقواہا، قسم ہے اس نفس انسانی کی اور جو اسے بنایا سنوارا، اس کی نوک پلک درست کی اور اس میں نیکی اور بدی کا علم الہامی طور پر ودیت کر دیا اللہ نے، ہر انسان کو معلوم ہے خیر خیر ہے شر شر ہے، لیکن اس دنیا میں خیر کا نتیجہ اچھا کچھ نکلتا بھی ہے تو کتنا مل جائے گا، اول تو نکلتا ہی نہیں الٹا نکلتا ہے، اہل خیر کے لیے مشکلات ہیں، دنیا سجن المومن، حضور نے فرمایا یہ دنیا ہے صاحب ایمان کے لیے تو جیل خانہ ہے، قید خانہ ہے، وجنت الکافر، کافر کے لیے عیش ہے، یہاں پر ان کے لیے جو بھی ہوگا ان کے ساتھ جو بیتے گی وہ آخرت میں آئے گی، جو عذاب الہی ہے آئے گا، جس میں کہ پھر ثم لا یموت فیہا ولا یحیا، لیکن یہاں تو ان کے لیے عیش ہے، الدنیا سجن المومن وجنت الکافر، لہذا ایک دوسری زندگی ہونی ضروری ہے، اور اس زندگی میں یقیناً بدکاروں کو ان کی بدکاری کا پورا صلہ ملے گا، جہنم فقنا عذاب النار، یہاں آ کر وہ بات ختم ہوتی ہے، یہ گیپ جو تھا یہ میں نے قرآن کے دوسرے مقامات سے، یہی وجہ ہے کہ سورہ قیامہ میں، یہ بھی ہمارے منتخب نصاب کا درس ہے، یہ بھی ہمارے منتخب نصاب کا درس ہے، بہت اہم ایمان کی بحث میں بڑا بنیادی سبق جو ہے وہ یہی ہے کہ وہاں جو قسم کھائی گئی لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، نہیں میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی، تمہیں شک ہے قیامت کے واقع ہونے میں اور میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی، وہ اتنی یقینی، وہ اتنا یقینی ہے، اتنا شدنی ہے، اتنا اٹل ہے، اتنا حتمی ہے کہ میں قسم کھا رہا ہوں اس کی، ولا اقسم بالنفس اللوامہ، اور میں قسم کھاتا ہوں نفس اللوامہ، یہ تمہارے اندر جسے آپ ضمیر کہتے ہیں کانشنس ہے، آپ نے کوئی بری حرکت کی اندر سے کوئی شے ملامت کر رہی ہے، ابھی کسی اور کو تو پتہ ہی نہیں چلا ہے لیکن آپ کا دل اندر سے آپ سے کہہ رہا ہے تم غلط کام کر رہے ہو، غلط کام کیا تم، یہ ضمیر ہے، نفس لوامہ ہے، آخر آپ کیوں کہتے ہیں کانشنس، مائی کانشنس از بائٹنگ می، میرا ضمیر مجھے جو ہے کاٹ رہا ہے اندر سے، کیوں، کوئی شے ہے اس کے اندر، معلوم ہے کہ ایک شر شر ہے، جبکہ وہ شر کا ارتکاب کر رہا ہے اس وقت بھی اس کے اندر کوئی شے اسے بتا رہی ہے کہ دیکھو تم نے غلط کام کیا، تو یہ نفس لوامہ گویا کہ خیر اور شر کا علم، یہ امتیاز، یہ تمیز، یہ فطرت میں ہے،
یہ فطرت کے بدیہیات میں سے ہے. جیسے اللہ کی معرفت اللہ کی محبت فطرت میں تھی. آیات آفاقیہ، آیات انفسیہ، آیات قرآنیہ، انہوں نے آ کر اسے اس کو اجاگر کر دیا. یہ کیٹلیٹک ایجنٹس ہیں کہ جو آپ کے اس کیمیکل پروسیس کو جو ہے وہ تیز کر رہے ہیں. اسی طریقے سے فطرت کے اندر بات کیا تھی؟ نیکی نیکی ہے، بدی بدی ہے. اب آج کی دنیا میں تو لوگ کہہ دیتے ہیں کوئی نیکی ویکی نہیں، کوئی بدی نہیں، یہ سب ہمارے کچھ ذہن کے تراشیدہ خیالات ہیں. انگریزی کا تو ایک قول آپ نے بہت سنا ہوگا، نتھنگ از گڈ اور بیڈ، اونلی تھنکنگ میکس اٹ سو. لیکن نہیں، حقیقت یہ نہیں ہے. بہت بڑا دھوکہ ہے، بہت بڑا فریب ہے، بہت بڑی گمراہی ہے. نیکی نیکی ہے، بدی بدی ہے، خیر خیر ہے، شر شر ہے. یہ مورل لا ہے، یہ مستقل ہے، اس میں کوئی تبدیلی ممکن نہیں. یہ جو مورل لا جس کو کانٹ نے کہا دی مورل لا ود ان اینڈ دی سٹاری ہیونز اباؤ، تو یہ مورل لا جو ہے یہ فطرت کی بات ہو گئی. اور عقل حیوانی نے یہ بتایا کہ اس کائنات میں کوئی شے بے مقصد نہیں ہے، بے نتیجہ نہیں ہے. اب اگر آخرت نہیں ہے تو پھر یہ حس جو ہے ہماری اخلاقی ہے تو بے نتیجہ ہوئی، یہ بیکار ہوئی، یہ خام خواہ، اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. نہیں، نتیجہ نکلے گا، وہ یوم الدین آ کر رہے گا، خیر کی جزا ملے گی، شر کی سزا ملے گی. زندگی اتنی طویل ہوگی کہ جہاں جہاں تک تمہارے شر کے اثرات پہنچے تھے اس کا سب کا حساب کتاب تمہارے اوپر لے لیا جائے گا، اور جہاں جہاں تک تمہارے وہ صدقات جاریہ، تم نے کوئی خیر کے کام شروع کیے تھے، جہاں جہاں تک نسل بعد نسل اس کے اثرات پہنچیں گے، ان سب کا کریڈٹ تمہیں دیا جائے گا. جتنی اتنی طویل ہوگی، موت آ کر اس سلسلے کو منقطع نہیں کرے گی، بلکہ ابد الآباد تک. وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا أَوْ لَنَارٌ أَبَدًا، یا وہ آگ ہے ہمیشہ ہمیش کے لیے، اور یا جنت ہے ہمیشہ ہمیش کے لیے. یہ ہے قرآن کا سنتھسس، ایمان باللہ کے بعد ایمان بالآخرہ. ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ، اے رب ہمارے، تو نے جس کو آگ میں داخل کر دیا اسے تو ذلیل اور رسوا کر دیا. وما للظالمین من انصار، اور یقیناً ایسے ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوں گے، کوئی بچانے والا نہیں ہوگا. یہ توحید ہے، کوئی چھڑانے والا، کوئی بچانے والا نہیں. اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے آگے کوئی روک اور کوئی آڑ بننے والا نہیں. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، آج بادشاہی کس کے اختیار میں ہے، اختیار کس کے ہاتھ میں ہے؟ صرف ایک ہستی اللہ الواحد القہار، جو اکیلا ہے، تنہا ہے اور پوری طرح چھایا ہوا ہے. اس کی قدرت کے آگے، اس کے اختیار کے آگے کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کوئی آڑے آنے والا نہیں. ربنا، اب آیا تیسرا ایمان. یہ شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے جو حواشی ہیں میرے پاس جو ہے قرآن مجید، اس میں انہوں نے خوبصورت اصطلاح استعمال کی ہے، ایمان عقلی اور پھر ایمان سمعی. اب تک جو ہم نے بحث پڑھی ہے ایمان عقلی ہے، عقل روحانی قلب فطرت، عقل انسانی یا حیوانی یہ دماغ. ان دونوں کے امتزاج سے اللہ پر ایمان، آخرت پر ایمان، یہ انسان کو حاصل ہو گیا. یہ چیزیں جب حاصل ہو جاتی ہیں کسی انسان کو، جو سلیم الفطرت ہے، سلیم العقل ہے، اس کی یہ عقل بھی سلیم ہے، سالم ہے، محفوظ ہے، پرورٹڈ نہیں ہے، اور یہ عقل بھی صحیح ہے، درست ہے، ایک سیدھے ایک لاجیکل انداز میں غور و فکر کر کے نتائج اخذ کر سکتی ہے. ان دونوں کے نتیجے میں ایمان باللہ نمبر ایک، اور پھر ایمان بالآخرہ یا ایمان بالمعاد، یہاں تک پہنچ گئے. اب ایسے لوگ جو یہ عقل کی وادیاں طے کر چکے ہوں، دیکھیے مجھے یاد آ گیا اچانک اقبال کا شعر، خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں، میرے مولا مجھے صاحب جنو کر. پہلا مصرع ذہن میں رکھیے، خرد کی گتھیاں جنہوں نے سلجھا لی، وہ سلیم الفطرت انسان جس نے اس کائنات کے گوشے گوشے سے جو گواہیاں مل رہی ہیں، جو شہادتیں مل رہی ہیں، ان کو ان سے اور قلب کے گہرائیوں میں جو اللہ تعالیٰ کی ایک معرفت موجود تھی، اس کے حوالے سے اللہ کو پہچان لیا. پھر نیکی اور بدی کی جو کا امتیاز جو قلب کے اندر ہے، جو فطرت میں ہے، اس کے حوالے سے، اور یہ کہ یہاں کوئی شے بے نتیجہ نہیں ہے، انہوں نے آخرت کو پہچان لیا. ایسے شخص کے کانوں میں جب کسی نبی کی آواز آتی ہے، وہ ایسے والہانہ لپکتا ہے کہ اسے کوئی دلیل کی ضرورت نہیں. جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا، صدیقین، یہ ہے ایمان سمعی، اب انہوں نے سنا،
اب تک ایمان عقلی تھا، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب، ہوش مند الذین یعقلون، یہ ان کا ایمان عقلی ہے. مزید غور و فکر انہوں نے کیا ہے، تفکر کیا ہے تذکر کے ساتھ. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. اب مزید پہنچ گئے آخرت، جزا و سزا. اب جن لوگوں نے یہاں تک رسائی خود حاصل کر لی، جب کسی نبی کی دعوت اس کے کان میں پڑتی ہے تو ان کا رد عمل کیا ہوتا ہے؟ ربنا اننا سمعنا منادیا ينادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا. اے رب ہمارے، اسے کہا ہے شیخ الہند نے، یہ ایمان سمعی ہے، سماعت پر اس کا دار و مدار ہے. نبی کی آواز جب آئے گی تو یہ سماعت کے حوالے سے آئے گی. ایمان باللہ، ایمان بالآخرت قلب کی گہرائیوں سے نکل آئیں گے، فطرت انسانی اور عقل انسانی کے حوالے سے. لیکن یہ معاملہ ہے اب سماعت کے اوپر. اے رب ہمارے، ہم نے سنا ایک ندا کرنے والے، منادی کرنے والے، ایک ندا پکارنے والے کی پکار کو، کہ وہ پکار رہا ہے، ندا کر رہا ہے، آواز لگا رہا ہے، دعوت دے رہا ہے، ان آمنوا بربکم، اپنے رب پر ایمان لاؤ. فآمنا، تو اب ایمان لے آئے. یہ ہے وہ صدیقین کے ایمان کی کیفیت. کوئی دلیل طلب نہیں کی، کوئی معجزہ طلب نہیں کیا. جنہوں نے معجزے طلب کیے، وہ معجزے کے بعد بھی کبھی ایمان نہیں لائے. قوم سمود کو وہ معجزہ دیا گیا جو انہوں نے مطالبہ کیا تھا، لیکن ایمان نہیں لائے. عظیم ترین معجزے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے 9 معجزے آل فرعون نے دیکھے، ایمان نہیں لائے. حضرت عیسیٰ کے تو معجزے جو ہیں انتہا کے ہیں، جن سے آگے کا کوئی حصہ معجزہ ہو ہی نہیں سکتا، لیکن نہیں، ایمان نہیں لائے. لوگوں کے جو نہیں دیں گی، کہا جادو ہے، سحر جادو ہے. لیکن جن کے دل یہاں تک خود پہنچے ہوئے ہیں، چنانچہ اسی کی مثال قرآن حکیم میں، اس کردار کی مثال ہے جو حضرت لقمان علیہ السلام، پوری سورت لکھے سورہ لقمان، آپ کو معلوم ہے 21 پارے میں. لقمان کون تھے؟ نہ نبی تھے، نہ کسی نبی کے پیروکار تھے. سلیم الفطرت، سلیم العقل انسان، اپنے غور و فکر سے، اپنے سوچ سے پہنچ گئے تھے توحید تک بھی، معاد تک بھی. آگے کی بات، کسی نبی کی آواز ان کے کان میں آئی نہیں تو ایمان برسالت کا وہاں تذکرہ نہیں. 8 آیات پر مشتمل رکوع ہے سورہ لقمان کا دوسرا رکوع، اس میں اللہ پر ایمان کا ذکر ہے، توحید کا ذکر ہے، معاد کا صرف اصولی طور پر، کہ اعمال انسانی جو ہے، یا بنی انہا انتکو مثقال ذرۃ، اگر کوئی دانے کے برابر بھی کوئی عمل ہے، فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض، تو وہ عمل جو ہے چاہے کتنا ہی چھوٹا ہو، آسمانوں میں ہو، چٹانوں میں ہو، زمین کے اندر گھس کر کیا گیا ہو، یاتی بہ اللہ انہیں لے آئے گا، اس کا جزا یا سزا اس کی ہوگی. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا. یہاں تک تو پہنچ گئے. باقی اس پورے رکوع کے اندر جن کو بھی، جن کی نگاہ میں ہے، کہیں نبوت کا ذکر نہیں، رسالت کا ذکر نہیں، کسی کتاب کا ذکر نہیں، کسی شریعت کا ذکر نہیں، جنت کا نام نہیں، دوزخ کا نام. اس لیے کہ یہ چیزیں جو ہے یہ صرف نبوت کے ذریعے سے معلوم ہوتی ہیں. اجمالاً یہ کہ بدلہ مل کر رہے گا، یہاں تک عقل پہنچا دے گی. وہ بدلہ کیا ہوگا؟ جنت میں نعمتیں کیسی ہوں گی اور دوزخ میں عذاب جو ہے کس کس، یہ تو ظاہر بات ہے کہ نبوت کے ذریعے سے معلوم ہوگا. حساب کتاب کیسے ہوگا، باسے بادل موت کیسے ہوگا، یہ صرف نبی نے بتانا ہے. لیکن اصولی طور پر وہ دو باتیں، ایمان عقلی جو ہے، ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ. ایمان سمعی کیا ہے؟ اب نبی نے جب یہ کہا کہ اسی بات کی میں تم دعوت دے رہا ہوں، فوراً ایمان لائے، اور اب نبی نے جو کچھ بتایا وہ سب کو مان لیا. اس نے بتایا کہ تم مرنے کے بعد اٹھا دیے جاؤ گے، باسے بال موت، واللہ لتموتن کما تنامون، خدا کی قسم تم سب پر موت طاری ہوگی جیسے کہ روزانہ رات کو سو جاتے ہو، پھر تمہیں زندہ کر لیا جائے گا، جیسے روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو ایسے اٹھو گے قیامت کے دن، جیسے صبح بیدار ہو گئے اسی طریقے سے بیدار ہو جاؤ گے، اپنے قبروں میں سے نکل کر آؤ گے، دوڑتے ہوئے اپنے قبروں سے نکلو گے. ثم لتحسبن بما تعملون، پھر جو کچھ تم عمل اس وقت کر رہے ہو اس کا پورا پورا حساب تم سے لیا جائے گا. ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا،
پھر بدلہ مل کر رہے گا بھلائی کا بھلا برائی کا برا. اور وہ کیا ہے؟ وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا أَوْ لَنَارٌ أَبَدًا، یا وہ جنت ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یا آگ ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. یہ خبریں جو ہیں یہ رسالت کے ذریعے سے ملتی ہیں. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان، اے رب ہمارے ہم نے سنا ایک پکارنے والے کی پکار کو کہ وہ پکار رہا ہے ایمان کی کے لیے، ایمان کی طرف ندا لگا رہا ہے، منادی کر رہا ہے ایمان کی، ان آمنوا بربکم، کہ ایمان لاؤ اپنے رب پر. فآمنا، ہم ایمان لے آئے. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، تو اے رب ہمارے بخش دے ہمیں ہمارے سارے گناہ، گناہ سے کوئی مبرہ نہیں ہے. اللہ معصوم بنا دیتا ہے انبیاء کو رسول کو، لیکن یہ نہیں ہے کہ ان کے اندر سے بھی کوئی جو تقاضا ہے بشریت کا وہ سلب کر لیا جائے، نہیں، تقاضے اپنی جگہ ہوتے ہیں، لیکن اللہ انہیں حفاظت عطا فرماتا ہے، پروٹیکشن عطا فرماتا ہے. معصوم کے معنی یہ ہے، پروٹیکٹڈ ہے وہ. باقی انسان بڑے سے بڑا انسان اس سے خطا ہو جائے گی. کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون، تمام بنی آدم جو ہے خطا کار ہیں، انتہائی خطا کار ہیں، خطاؤن ہیں، اور ان خطا کاروں میں بہترین لوگ وہ ہیں کہ جو توابون ہیں، توبہ کرتے ہیں، رجوع کرتے ہیں اللہ کی جناب میں، اللہ تعالی کی جناب میں پلٹتے ہیں، گر گرا کر جو ہے معافی چاہتے ہیں، یہ توابون ہیں. تو اے اللہ اب ہمارے گناہوں کو بخش دیں. ایک تو یہ کہ ایمان لانے سے پہلے کی زندگی ہماری جو غفلت میں تھی، اس میں جو کوئی بھی غلط کام ہو گئے ہیں اللہ ان کو بخش دے، ہمارے نامہ اعمال کے ان دھبوں کو دھو دے. اور یہ بات ہے، حدیث میں آئی ہے کہ تین عمل ایسے ہیں کہ جن سے انسان کی زندگی، سابقہ زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ایک جو شخص کفر سے ایمان میں آ گیا، اسلام لے آیا، اب ظاہر بات ہے جو کفر کی زندگی میں تھا تو اس کی جو غفلت کی زندگی تھی، اللہ سے دوری کی زندگی تھی، اس کے اندر جو بھی اس نے گناہ کیے سب معاف. دوسرے جس نے ہجرت کی خالص اللہ کی رضا جوئی کے لیے اور اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد کا تقاضا سمجھ کر اپنے اہل و عیال گھر بار کو چھوڑ کر وہ نکلا اور چلا گیا تاکہ اللہ کے دین کی نصرت کے لیے جہاں بھی جا کر محنت کر سکے اور جہاں ضروری ہو وہاں پہنچے. یہ ہجرت جو ہے یہ بھی ایسی شے ہے کہ جو سابقہ زندگی کے سارے گناہوں کو کفارہ بن جاتی. تیسری شے ہے اس میں عموم ہے اور وہ ہے حج مبرور، وہ حج جو اللہ کے ہاں قبول ہو گیا ہو. ویسے یہ کہ حج کرنے والے تو بہت ہیں لیکن حج مبرور کن کا ہے، کتنوں کا ہے، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. وہ حج حلال کی کمائی سے ہو، حرام سے نہ ہو، یا یہ کہ اگر حرام کا تھا بھی معاملہ تو توبہ کر کے، توبۃ النصوحہ، بالکل خالص توبہ کرنے کے بعد پھر حج کے سفر کا ارادہ کرے انسان، پکا ارادہ کر لے کہ آئندہ جو ہے وہ کوئی غلط کام نہیں کروں. اور پھر یہ کہ حج کے تمام جو بھی ہے شرائط اور آداب اس کے ساتھ ان کو ادا کیا جائے. حج مبرور اگر ہے تو وہ بھی پھر سابقہ گناہ جو ہے جتنے ان کا وہ ایک کفارہ بن جاتا ہے. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، بس ہے ہمارے رب ہمارے لیے بخش دے، معاف فرما دے ہماری کوتاہیوں کو، ہمارے گناہوں کو. وکفر عنا سیئاتنا، اور دور کر دے ہم سے ہماری برائیاں. کفر کے لفظی معنی جو ہے چھپا دینے کے بھی ہے، ڈھانپ دینا، چھپا دینا، اس کے دونوں مفہوم ہیں. ایک تو ہمارے نام اعمال میں اس وقت تک جو سیاہی ہے اسے دھو دے، اور یہ کہ ہمارے دامن اخلاق میں جو دھبے لگے ہوئے ہیں اللہ انہیں دھو دے. یعنی ہماری کوئی عادتیں بری ہیں، کوئی غلط ہم کام کرتے ہیں اور وہ ہماری ایک طبیعت ثانیہ بن گئی ہو فرض کیجئے، اب اے اللہ تو تیرے ہی فضل و کرم سے ہمیں توقع ہے، ہمارا ارادہ ہے، ہم دوبارہ انشاءاللہ وہ حرکت نہیں کریں گے پروردگار، ہمارا ارادہ ہے، عزم ہے، لیکن یہ کہ اس کے لیے ہمیں تیری مدد درکار ہے. یہی رب تو تعلق ہے سورہ فاتحہ کی مرکزی آیت کا، ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے رب ہم وعدہ کرتے ہیں کہ تیری ہی بندگی کریں گے لیکن اس کے لیے ہمیں تیری مدد کی ضرورت ہے، ایاک نستعین. ہمیں یہ معلوم ہے کہ ہم صرف اپنے بل بوتے پر، اپنی طاقت کے اوپر صراط مستقیم پر نہیں چل سکتے. صراط مستقیم کی ہدایت تو دے، ہمیں انگلی پکڑ کر چلا. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تو ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار، اور ہمارا خاتمہ کیجو اپنے نیکوکار بندوں کے ساتھ. ابرار، بر کہتے ہیں بر نیکی، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، یہ جو ہے آیہ بر، یہ بھی سورہ بقرہ کی عظیم ترین آیات میں سے ہے. بر کہتے ہیں وفادار انسان کو،
جو بھی اس کے فرائض ہیں، جو تقاضے ہیں اللہ کے دین کے، ان کو پورا کر رہا ہو، ابرار اس کی جمع ہے۔ تو ابرار جو ہے تیرے بندے نیک و کار، جنہوں نے تیری وفاداری کا حق ادا کر دیا اے اللہ، وہ کہ جن کو تو تسلیم کرتا ہے کہ انہوں نے تیری بندگی کا اور تیری وفاداری کا حق ادا کیا ہے، پروردگار ہمارا خاتمہ ان کے ساتھ کیجو، ہمیں ان کے ساتھ شامل کر دیجو، ہماری کوتاہیاں جب بخش دے گا، ہمارے گناہوں سے جب درگزر فرما دے گا، تو پھر ہمارا ان لوگوں کے ساتھ ان کے زمرے میں داخل ہونے کا امکان پیدا ہو جائے گا جو تیرے نیک و کار بندے ہیں، اور وہ بندے ہیں کہ جنہوں نے وفاداری کا حق ادا کر دیا ہے۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلك، اور اے رب ہمارے، ہمیں عطا کیجو وہ سب کچھ جس کا تو نے وعدہ کیا ہے ہم سے اپنے رسولوں کے ذریعے۔ اب دیکھیے بڑا پیارا انداز ہے، اللہ نے براہ راست مجھ سے کوئی وعدہ نہیں کیا ہے، مجھ سے جو وعدے کیے ہیں وہ قرآن میں ہیں، اگر تم یہ کرو گے تو ہم یہ دیں گے، نیکی نیکی کا راستہ اختیار کرو گے تو یہ جنت ہم نے تمہارے لیے تیار کی ہوئی ہے، یہ وعدے قرآن میں، قرآن محمد پر نازل ہوا ہے۔ تو یہ وعدے اللہ نے کیے ہیں اپنے نیک بندوں سے رسول اللہ کے واسطے سے، یہ ہے ترتیب یہاں پر۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک، اے رب ہمیں وہ سب کچھ عطا فرمائیو جس کا کہ تو نے ہم سے وعدہ کیا ہے اپنے رسولوں کے ذریعے۔ گویا کہ تمام کتابوں کے اندر جو بھی تیرے وعدے آئے ہیں اپنے نیکوکار بندوں کے ساتھ، جو تیرے مقبول ہوں بارگاہ خداوندی کے، جو مقبولین ہوں ان کے ساتھ ہمارا حشر کیجو، اور یہ کہ جو کچھ تو نے ان کے ساتھ وعدے کیے وہ ہمیں ساری چیزیں دیجو۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ، اور اے رب ہمارے، ہمیں رسوا نہ کیجو قیامت کے دن۔ یہ رسوائی قیامت کی تو بہت بڑی ہے، رسوائی دنیا کی بھی بہت بری ہے۔ اللہم اجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ، اے اللہ ہمیں دنیا کی رسوائی سے بھی بچا، اپنی پناہ میں لے لے، اور آخرت کے عذاب سے بھی ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، ہمیں بچا لے۔ تو خزی الدنیا اور عذاب الآخرہ، یہاں پر یہ لا تخزنا یوم القیامہ، قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کیجو، ہماری کوتاہیاں ہوں، بہت سے لوگوں کا اللہ تعالیٰ حساب پوشیدگی میں لیں گے، ان کی اگر کوئی غلط حرکتیں ہیں اس دن تشتذباب نہیں کریں گے، ان کا اعلان عام نہیں کریں گے، جیسے ان کیمرا ہو جاتی ہے کوئی ہیئرنگ، ایسی ہیئرنگ ہو جائے گی کہ لوگوں کے علم میں نہ آئے کہ ان کے اندر کیا کیا تھے۔ فرض کیجئے کہ وہ لوگوں میں ان کا ایک اچھا وقار تھا، ان کی ایک حیثیت تھی، وہ دین کے قائدین میں سے تھے یا داعین میں سے تھے، خادمین میں سے تھے، کوئی کوتاہی کوئی کمزوری بشری بنیاد کے اوپر ان کے اندر تھی، تو اگر اس کا چرچا وہاں کر دیا جائے تو گویا کہ ان کے لیے رسوائی ہوگی۔ ولا تخزنا یوم القیامہ، اے رب ہمیں معلوم ہے ہماری کوتاہیاں ہیں، ہم پاک نہیں ہیں عیوب سے، لیکن قیامت کے دن ہمیں رسوائی سے بچائیے۔ یعنی اگر ہمارا حساب کتاب لینا بھی، علامہ اقبال نے تو بڑے عجیب انداز میں اس کی اللہ سے مناجات کی ہے، تو غنی ازہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذر حاز من پذیر، اے اللہ تو تو دو عالم سے غنی ہے، تجھے کسی کی نیکی سے کوئی فائدہ نہیں، کسی کی برائی سے کوئی طرح نقصان نہیں، تو غنی ہر دو عالم من فقیر، میں فقیر ہوں، میرے فقیر کا معاملہ کیا ہے کہ عذرہ قیامت کے دن، عذرہ من پذیر، میرے جو بھی عذرات ہوں گے میں معذرتیں کروں گا، معافیاں مانگوں گا، اے پذیرائی دیجو ان کو، میری معذرتوں کو قبول فرمائیے۔ ور حساب رات بینی ناگزیر، اور اگر میرا حساب کتاب کھولنا ہی ہو، ناگزیر ہی ہو میرا حساب، میرا جو اعمال نامہ ہے، از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں سے پنہا، میں اس کی نگاہوں، آپ کی نگاہوں میں شرمندہ نہ ہو جاؤں۔ تجھ پر تو ہر چیز آیا ہے، تجھے سب معلوم ہے میرے اندر کیا ہے کیا نہیں ہے، کیا خرابی ہے، بس سب تیرے علم میں تو ہے، لیکن میں محمد کے سامنے شرمسار نہیں ہونا چاہتا۔ ور حساب امراتو بینی ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر، ذرا خفیہ حضور کی نگاہوں سے خفیہ رکھتے ہوئے میرا حساب لے لیجیے، جو لینا ہے۔ تو ویسے ہے اس میں بہت سا، اللہ تعالیٰ نے اس حضور نے خبر دی ہے کہ میری امت کے ایک متوکلین ہیں، اللہ پر توکل کرتے ہیں، نہ وہ کوئی جھاڑ پھونک کرتے ہیں نہ کراتے ہیں، لا یرقون ولا یرقون ولا یسترقون، وہ نہیں کرتے، لیکن یہ کہ ان کا حساب کتاب ہی نہیں ہوگا، بلا حساب جنت میں جائیں گے۔ حضور نے فرمایا 70,000 میری امت کے لوگ ایسے ہوں گے جو بلا حساب جائیں گے، اور بہت سے لوگ وہ ہوں گے جن کے بارے میں قرآن میں آیا حساب یسیرا،
آسان حساب, سرسری سا جیسے ہوتا ہے معاملہ بس پیش ہوا اور ٹھیک ہے, ایسا بھی ہوگا. اس کے لیے دعا ہم مانگتے ہیں اور مانگتے رہنی چاہیے, اللہم حاسبنا حسابا یسیرا, پروردگار ہم سے حساب لیجو آسان حساب. ہر ہر چیز کا اگر کوئی جواب ہمیں دینا پڑ گیا تو پھر کون ہے کہ جو چھوٹے گا بات, کون ہے کہ جو اپنے اعمال کی بنیاد پر صرف, جیسا کہ حضور نے فرمایا کوئی ایک انسان بھی, کوئی بھی انسان محض اپنے اعمال کی بنیاد پر جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا. اور کسی صحابی نے ہمت اور جرت کی, پوچھ لیا کیا کیا حضور آپ بھی, آپ نے فرمایا ہاں میں بھی, الا یتغمد علی ربی برحمت ہی, اگر میرا رب ڈھانپ نہ لے مجھے اپنی رحمت سے تو میں بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکوں گا. تو اس حوالے سے ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد, یہ بہت بامانی ہے یہاں یہ ٹکڑا, یقیناً تو اپنے وعدے کی خلاف ورزی کرنے والا نہیں ہے. ہمیں یہ اندیشہ نہیں ہے کہ جو وعدے تو نے کیے تھے اپنے نیک بندوں سے, اپنے رسولوں کے ذریعے سے, تو ان وعدوں سے پھر جائے گا, معاذ اللہ معاذ اللہ. ہمیں اندیشہ ہے تو اس کا ہے کہ ہم ان وعدوں کا مصداق ثابت ہو سکیں گے یا نہیں, ہم ڈیزرو کر سکیں گے کہ نہیں, یہ ہے جس کا شک ہے ہمیں, جس کی وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے گناہوں کو بخش دے. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار, ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد. تو یہ ہمیں یہ نہیں اندیشہ ہے کہ تو اپنے وعدوں سے پھر جانے والا ہے, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اندیشہ ہے تو یہ ہے کہ ہم اپنے گناہوں کی وجہ سے, کوتاہیوں کی وجہ سے, تقصیرات کی وجہ سے ان وعدوں کا مصداق ثابت نہ ہو رہے ہو, تو ہماری ان کوتاہیوں کو گویا کہ کنڈون کرتے ہوئے, ہمارے گناہوں کو معاف فرماتے ہوئے, ہم انہیں اپنے پورے پورے وفادار بندوں کے ساتھ ہمارا حشر کیجو, ان کے ساتھ شامل کر دیجو, اور اس کے لیے اپنے فضل سے, اپنے کرم سے ہماری خطاؤں کو معاف کر دیجو. اس کے بعد کی اگلی آیت جو طویل ہے اس کو میں نے رکھ لیا ہے, اور ویسے بھی ابھی پانچ آیات باقی ہیں اس رکوع کی, وہ اگلے درس کے لیے ہے. لیکن یہ ہے کہ اس میں جو اہم ترین حصہ آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ایمان عقلی اقتصادی ایمان, پھر ایمان سمعی, اول الالباب ہوش مند لوگ, ان لوگوں کے ایمان جن کی کیفیت یہ ہوتی ہے, ان کے عمل کا نقشہ کیا ہوتا ہے, یہ ہے جو اگلی آیت میں آئے گا. کون سا نقشہ پھر ان کا ہے, پھر یہ لوگ ان کی ظاہر بات ہے, جیسا کہ ہم نے سورہ بقرہ والی آیت میں پڑھا, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, جو اہل ایمان ہیں ان کی تو شدید ترین محبت اللہ کے ساتھ ہوتی ہے, اور اللہ کے ساتھ محبت, رسول کے ساتھ محبت, اللہ کے راہ میں جہاد کی محبت. اگر اللہ کے ساتھ محبت ہے تو اللہ کے راہ میں جہاد سے محبت ہوگی, کہ اللہ کے دین کے لیے غیرت اور حمیت ہو ہمارے اندر, اور اس کے لیے تن من دھن سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. یہ جو اولو الالباب ہیں, یہ جو صدیقین ہیں, ان کی شان پھر یہ ہوتی ہے, ایمان لانے کے بعد وہ یہ نہیں ہے کہ وہ بس جیسے ایمان لانے سے پہلے تھے ویسے ہی ان کی مصروفیات, ویسے ہی ان کی دلچسپیاں, ویسے ان کے معمولات چل, نہیں, اب وہ ہمتن ان کی زندگی میں انقلاب آتا ہے. محبوب ترین ہستی اللہ, اور اسی کے لیے اپنا سب کچھ, تن من دن سب کچھ اس کے لیے وقف کر دیتے ہیں. یہ نقشہ آئے گا آگے. آخری نقطہ میں بیان کر دوں, یہ آج صدیقین کا جو ایمان کی جو میں نے کیفیت بیان کی ہے, ایک اشکال پیدا ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے وہ تو تقلیدی ایمان ہے, ہم تو پیدائشی مسلمان ہیں, آیا یہ کنورٹ ہو سکتا ہے اقتصابی ایمان میں, آیا اس ایمان کی یہ کیفیت ہو سکتی ہے کہ جو یہاں آج ہم نے ان آیات میں پڑھی ہے. یہ سوال عملی ہے, اللہ تعالی ہمارے اندر یہ امنگ پیدا کرے. آرزو اول تو پیدا ہو نہیں سکتی کبھی, اور ہو جائے تو مر جاتی ہے یا رہتی ہے خام. دنیا کی آرزویں تو جوان رہتی ہیں ہر وقت, آدمی چاہے جو ہے قبر کے کنارے پہنچا ہوا ہو, دنیا کی آرزویں جوان رہتی ہیں, بوڑھی نہیں ہوتی. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, لیکن کبھی کبھی کوئی نیکی کا جذبہ بھی انسان میں پروان ہو, کوئی ابھرتا ہے تو وہ مر جاتا ہے, اسے پروان چڑھانا ہے, اسے آگے بڑھانا ہے. تو اللہ تعالیٰ اگر آپ کے دل میں آج یہ امنگ پیدا کرے کہ اللہ ہمیں بھی یہ ایمان عطا کرے, تو عین ممکن ہے. یہ قرآن مجید میں تدبر کے ذریعے سے, غور و فکر کے ذریعے سے, قرآن میں غوطہ زنی کر کے, آیات قرآنیہ کے حوالے سے, اور پھر اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو سائنس کا علم بھی دیا ہے, اس کے بعد آپ کو کائنات کی ہر شے اللہ کی ایک نشانی نظر آئے گی. ہر شے گویا کہ اپنے وجود سے گواہی دے گی اللہ تعالیٰ کے وجود کی,
اور اللہ تعالیٰ کی صفات کمال کی. جیسے کہ ایک تصویر کہیں لگی ہوئی ہے مصور کی, تو وہ تصویر جو ہے وہ گواہی دیتی ہے اپنے مصور کے کمال فن کی. بڑا کامل الفن مصور ہے صاحب, کوئی شک نہیں. تصویر میں کچھ نہیں ہے, جو کچھ ہے مصور میں ہے. تصویر تو صرف اس مصور کے کمال فن کو ظاہر کر رہی ہے, کمال فن کو. اسی طرح اس کائنات کی ہر ہر شے جو ہے, برگ درختان سبز در نظر ہوشیار, ہر ورق دفترست از معرفت کردگار. دیکھنے والی آنکھ چاہیے, نگاہ بینا چاہیے, دیکھنے والی آنکھ, حیوانوں والی کا دیکھنا نہیں. دیدن دیگر آموز, شنیدن دیگر آموز. گاڑی کا ہارن کتے نے بھی سن لیا, آپ نے بھی سن لیا. آگے سے گاڑی آ رہی ہے, آپ کی آنکھوں نے بھی دیکھ لیا, کتے کی آنکھ نے بھی دیکھ لیا, وہ بھی بچ رہا ہے, آپ بھی بچ رہے ہیں. یہ دیکھنا اور یہ سننا اپنی جگہ ہے. دیدن دیگر آموز, کوئی اور دیکھنا بھی ہے دل کی آنکھ سے دیکھنا. شنیدن دیگر آموز, ایک اور سننا بھی ہے, وہ دل کے کانوں سے سننا ہے. وہ دیکھنا سیکھو, وہ سننا سیکھو. اگر یہ جو ہے پیدا ہو جائے انسان کے اندر, تو گویا کہ کائنات کا ذرہ ذرہ اسے پکارتا ہوا نظر آئے گا. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. کوئی ایک شے نہیں ہے اس پوری کائنات کے اندر جو ہر وقت ہر ہمہ تن اللہ کی تسبیح نہ کر رہی ہو اور ہم نہ کر رہی ہو, لیکن تم اس کی تسبیح اور ہم کو سمجھ نہیں سکتے. اپنے وجود سے وہ اللہ کے وجود پر, اللہ کے صفات کمال پر, اس کی شان تنزیہی, اس کے اوپر گویا کہ وہ گواہی دینے والی شے ہے. یہ معاملہ جو ہے قرآن مجید کے ذریعے سے, غور و فکر کے ذریعے سے آپ اس رسائی, اس منزل تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں کہ یہ ایمان حقیقی, یہ ایمان عقلی اور ایمان سمعی جو ہے وہ بالکل صدیقین کے ایمان کے درجے میں, اور درجے جو ہوں گے اونچے. ابو بکر صدیق کا درجہ جو ہے صدیق اکبر ہے, وہ تو معاملہ جو ہے وہ دور کی بات ہے, لیکن فی نفسہ صدیقیت اس کا درجہ جو بند نہیں ہے, یہ دروازے کھلے ہیں. وہ جو چار درجے بیان کیے تھے میں نے آج, من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, جو صالحین ہیں یہ بیس لائن ہے, یہ آگے بڑھے محنت کریں شہداء کے زمرے میں بھی شامل ہو سکتے ہیں, آگے بڑھے محنت کریں صدیقین کے زمرے میں شامل ہو سکتے ہیں. ہاں یہ آخری جو ہے یہ بینڈ ہے, نبیین یہ وابی تھا پہلے بھی اور اب یہ دروازہ بند ہے. پہلے بھی یہ کوئی شخص اپنی ریاضت سے, اپنی محنت سے, عبادت سے, نیکی سے, کوشش سے نبی نہیں بن سکتا تھا. یہ اکتسابی شے نہیں تھی, وہابی تھی. اللہ جس کو بناتا تھا وہ نبی بنتا تھا, اور اب تو اس کا دروازہ بند ہے. تو یہ نبوت کا دروازہ تو بند ہے, لیکن صدیقیت اور شہادت اور صالحین مومنین یہ دروازے کھلے ہوئے ہیں. ہمت کریں آدمی, محنت کریں, اس کے راستے ہیں کہ جو بتائے گئے قرآن میں, وہ آج کا موضوع نہیں ہے, وہ سورہ حدید کے اندر بیان ہوا ہے, سورہ بلد میں بیان ہوا ہے, وہ ہیں اس کے مختلف مقامات. لہذا اسی لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں, ایک بڑا پیارا شعر ہے علامہ اقبال کا, تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی. ہم یہ سمجھتے ہیں نا, عربوں کو تو عربی آتی ہے, وہ قرآن کو سمجھتے ہیں, یہ ہے وہ ہے, ہم تو عجمی ہیں بےچارے, ہمیں قرآن کی سمجھ نہیں ہے. علامہ کہتے ہیں یہ عربی عجمی ہونے سے کچھ نہیں ہوتا, وہ بھی قرآن کے الفاظ سمجھ کر رہ جاتے ہیں, اس سے آگے اس کی گہرائی میں پہنچنا ان کے لیے بھی ممکن نہیں ہے. جب تک دل گواہی نہ دے, یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کا ترجمہ انہیں معلوم ہے, انہیں مطلوب معلوم ہے, لیکن یہ کہ دل سے گواہی کا اس کا نکلنا بالکل دوسری شے ہے. تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا لغت غریب, وہ اجنبی الفاظ ہے یہ, جب تک تیرا دل نہ دے گواہی. وہ دل کی گواہی دینے کا راستہ یہ ہے کہ اگر فطرت انسانی جو ہے, دل مرا نہیں ہے, زندہ ہے, مجھے یہ غم ہے دل زندہ تو نہ مر جائے. یہ دل زندہ ہو, اس میں وہ فطرت سلیمہ برقرار ہو, تو قرآن مجید کے ذریعے سے پھر انسان کے اندر وہ علم جو ہے, وہ ایمان اکتسابی, ایمان شعوری یہ پیدا ہوتا ہے, اور یہ ہے در حقیقت صدیقیت کا ایمان. اس کا جو عملی نقشہ ہوتا ہے صدیقین کی زندگی کا, وہ انشاءاللہ اگلے درس میں ہوگا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.